والواجب في الإجارة الفاسدة أجرة المثل لا يتجاوز به المسمى، وإذا قبض المستأجر الدار فعليه الأجرة وإن لم يسكنها، فإن غصبها غاصب من يده سقطت الأجرة، وإن وجد بها عيبا يضر بالسكنى فله الفصل. والواجب في الإجارة الفاسدة أجرة المثل، اور واجب جو ہے اجارہ فاسدہ میں وہ اجرت مثل ہے بھائی، جیسے بیع فاسد کے اندر بھائی سمن نہیں آتے تھے بلکہ اس چیز کی قیمت آیا کرتی تھی، سمجھ میں قیمت آتی تھی کہ اس جیسی چیزوں کی جو قیمت ہوتی ہے وہ آتی ہے، تو یہاں پر بھی اجارہ جب فاسد ہو جائے تو بیع کی طرح یہاں پر بھی کیا آ جائے گا، اجرت مثل، یعنی اس جیسے کاموں کی جو اجرت ہوتی ہے وہ دی جائے گی، لیکن لا تجاوز بھی ہل مسمات، اس کے لیے تجاوز نہیں کیا جائے گا مسما پر بھائی، اگر کوئی چیز اجرت طے کی تھی آپس میں اور اجارہ ہے فاسد تو اب اجرت مثل دیں گے لیکن وہ جو طے کی تھی اس سے زیادہ نہیں دیں گے، نہیں دیں گے، یا دوسرے لفظوں میں یوں کہیں اجرت مثل اور مسمع میں سے جو کم ہوگا وہ دیا جائے گا بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ اجارہ کیا، اجارہ فاسد، کوئی شرط لگا دی، شرط لگا دی جس سے اجارہ فاسد ہوا اور مسمع طے ہوا تھا جی 500 روپے، تو اجارہ فاسد جب ہوا تو اب اجرت مثل آئے گی اور اجرت مثل ہے اس کی 700، تو 700 ہے اجرت مثل اور 500 ہے مسمع، تو عقل کیا ہوا، مسمع عقل ہے جو طے ہوا تھا تو وہ کم دے دیں گے یعنی 500 دیں گے، اور اگر اجرت مثل ہے مثلا 300 روپے اور طے ہوئے ہیں 500، تو اب اجرت مثل کم ہے یا مسمع کم ہے، اجرت مثل کم ہے تو اجرت مثل دے دی جائے گی، صورت سمجھ میں آ گئی، اور کیا وجہ ہے یہ مسمع سے زائد کیوں نہیں دیں گے، وجہ یہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ منافع کی کوئی قیمت نہیں کیونکہ ان میں بقا نہیں، قیمت اس چیز کی ہوا کرتی ہے جس میں بقا ہو، کچھ دیر ٹھہرے تو رہے تو، یہ تو ایک آن میں آتے ہیں اگلے آن میں ختم ہو جاتے ہیں، تو ہر ہر آن میں نئے منافع آ رہے ہیں اور پچھلے گزرتے جا رہے ہیں، کسی تو ان کے اندر بقا نہیں ہے، جب بقا نہیں تو ان کی قیمت نہیں ہے، قیمت نہیں ہے، البتہ ان کی جو قیمت آئی تھی وہ کس کی وجہ سے آ گئی، عقد کیا تھا آپس میں تو عقد کی وجہ سے اجازت دی گئی مولانا، اور مسمت پر جب دونوں راضی ہیں تو معلوم ہوا، اور اجر مثل ہے زیادہ، تو زیادتی کو تو ان دونوں نے خود ہی کیا کر چکے ہیں، یہ دونوں زیادتی کو، زیادتی کو تو یہ دونوں خود ہی ساقط کر چکے ہیں، تو لہذا وہ زیادتی نہیں آئے گی، اور مسمع کم ہے تو مسمع ہی دے دیں گے، یہ معنی والواجب فی الاجارۃ الفاسدۃ اجرۃ المثل، اور واجب جو ہے اجارہ فاسدہ میں وہ اجرت مثل ہے، لا یتجاوز بہ المسمع، تجاوز نہیں کیا جائے گا اس کے ذریعے مسمع پر، واذا قبض المستاجر الدار، صورت مسئلہ یہ کہ آپ نے ایک شخص سے مکان کرایہ پر لیا 3 ماہ کے لیے مثلا، اور ہر ماہ کی اجرت طے ہوئی ہے 5000 روپے، اس نے مکان خالی کر کے آپ کے حوالے کر دیا، آپ اس میں 2 ماہ نہیں رہے 1 ماہ رہے بھائی، اب آپ اس کو 1 ماہ کی اجرت دینا چاہتے ہیں بھائی، وہ کہتے ہیں نہیں لاؤ بھائی 3 ماہ کی اجرت مجھے دو، آپ کہتے ہیں بھائی میں تو اس میں رہا 1 ہی ماہ ہوں، 2 ماہ تو میں اس میں رہا ہی نہیں، کہتے ہیں نہیں بھائی مستاجر اگر اس گھر کے اندر رہے یا نہ رہے بھائی، جب مجر نے وہ چیز اس کے حوالے کر دی ہے، وہ گھر اس کے حوالے کر دیا ہے، تو اب اس کو کیا دینا پڑے گا،
اسے اجرت دینا پڑے گی. یہ تو مستاجر کا قصور ہے, وہ اس میں نہیں رہا. مجر نے تو کیا کیا تھا, گھر اس کے حوالے کر دیا تھا. ہاں اگر مستاجر سے جس نے کرایہ پر وہ گھر لیا تھا وہ اس میں ایک مہینہ رہا تھا کہ کسی قبضے والے نے آ کر اس گھر پر قبضہ کر لیا بھائی, دو مہینے تک گھر اس کے قبضے میں رہا بھائی, تو اس صورت میں کوئی غصب کس نے کر لیا, تو اس صورت میں یاد رکھو مستاجر صرف ایک ماہ رہا ہے تو ایک ماہ کی اجرت اس پر آئے گی, اور دو ماہ وہ اس میں رہا ہی نہیں, کسی نے اسے غصب کر لیا تھا, چھین لیا تھا وہ گھر, تو دو ماہ کی اجرت اس پر نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی. اور اگر کسی غصب والے نے شروع سے چھین لیا, پہلے دن سے چھین لیا, پھر تو سرے سے اس پر کوئی اجرت آئے گی ہی بالکل نہیں آئے گی اس پر. وہی تو کہتے ہیں وَإِذَا قَبَضَ الْمُسْتَاجِرُ الدَّارَ, اور جب قبضہ کر لے مستاجر گھر پر, فَعَلَيْهِ الْأُجْرَةُ, تو اس پر اجرت ہے, یعنی اسے اجرت دینا پڑے گی. وَإِن لَمْ يَسْكُنْهَا, اگرچہ وہ اس میں نہ رہے, فَإِنْ غَصَبَهَا غَاصِبٌ مِنْ يَدِهِ سَقَطَتِ الْأُجْرَةُ, اور اگر غصب کر لیا اس گھر کو کسی غاصب نے اس مستاجر کے قبضے سے, سَقَطَتِ الْأُجْرَةُ, تو اجرت ساقط ہو جائے گی. اور میں نے بتلایا ہاں جتنی دیر وہ رہا ہے, اگر کچھ رہا ہے اور کچھ عرصہ غصب ہوا تو پھر تو جتنا رہا ہے اس کی اجرت دینی پڑے گی, اور اگر بالکل نہیں رہا تو پھر سرے سے اس پر کوئی اجرت ہی نہیں آئے گی. وَإِن وَجَدَ بِهَا عَيْبًا يَضُرُّ بِالسُّكْنَى فَلَهُ الْفَتْحُ, اور اگر اس نے پایا بھائی اس گھر میں کوئی ایسا عیب جو نقصان دیتا ہے, تکلیف دیتا ہے رہائش میں, فلح الفسخ, تو اسے فسخ کا حق ہے بھائی. آپ نے ایک مکان کرایہ پر لیا بھائی, مکان کرایہ پر لیا, لیکن اس مکان میں کوئی عیب آپ کو ملا جب آپ اس میں منتقل ہوئے بھائی, اس کی تو چھتیں ٹپکتی رہتی ہیں, چھتیں ٹپکتی رہتی ہیں, آپ کیا کریں بھائی, بارشیں ہو رہی ہیں اس دوران جب آپ نے لیا اور چھتیں ٹپک رہی ہیں, تو اب دیکھو یہ کیسا عیب ہے جو کیا کرتا ہے رہائش میں تکلیف دیتا ہے, تو اب مستاجر کو یعنی کرایہ پر لینے والے کو حق ہے کہ وہ اس عقد اجارہ کو فسخ کر سکتا ہے. تو یہ معنی وَإِن وَجَدَ بِهَا عَيْبًا يَضُرُّ بِالسُّكْنَى, اور اگر اس نے پایا کوئی ایسا عیب, يَضُرُّ بِالسُّكْنَى, جو ضرر دیتا ہے رہائش میں, فَلَهُ الْفَسْخُ, تو مستاجر کو حق ہے فسخ کرنے کا. اجارہ فسخ نہیں ہوگا بلکہ کیا کرنا پڑے گا, یہ فسخ کر سکتا ہے اس کو بھائی کرنا چاہے تو. وَإِذَا خَرِبَتِ الدَّارُ اوانقطع شرب الزیعت اوانقطع الماء عن الرحى ان فسخت الاجارہ. خریبہ یخرب کے معنی برباد ہونا بھائی, اور اگر وہ گھر برباد ہو گیا, مثلا مولانا آپ نے گھر کرایہ پر لیا اور اس کی چھت ہی گر گئی بھائی, ابتدا سے کیا ہوا, چھت ہی گر گئی بھائی. اب انقطع شرب الزیعۃ, زیعۃ کہتے ہیں قابل کاشت زمین کو, زیعۃ کس کو کہتے ہیں, ہاں کاشت والی جو زمین ہے اسے زیعۃ کہتے ہیں. تو ایک آدمی نے کاشت والی زمین بھائی اجارے کرایہ پر لی, آپ نے ایک سال کے لیے زمین کاشت کے لیے اجارہ پر لی, زمین کو ایک طرف سے پانی آتا تھا, نہر تھی چھوٹی, لیکن وہ نہر ختم ہو گئی اس دوران بھائی, تو نہر جب ختم ہو گئی تو اب اجارہ کیا ہو جائے گا. گزشتہ صورت میں بھی بھائی گھر کی جب چھت گر گئی اب تو وہ قابل انتفاع نہیں رہا سرے سے, تو لہذا اب اجارہ خود بخود فسخ ہو جائے گا, اب فسخ کرنے کی ضرورت بھی نہیں بھائی. گزشتہ صورت میں چھت ٹپکتی تھی لیکن اس میں پھر بھی کچھ نہ کچھ نفع اٹھایا جا سکتا تھا, اور اب تو بالکل سرے سے کوئی نفع ہی نہیں اٹھایا جا سکتا, تو اب لہذا اجارہ خود بخود فسخ ہوگا. اسی طرح بھائی زمین آپ نے کاشت کے لیے کرایہ پر لی تھی لیکن اب اس کے پانی ہی ختم ہو گیا, اب پانی کے بغیر تو وہاں کچھ کاشت کوئی فائدہ ہی نہیں ہے, تو لہذا اجارہ خود بخود کیا ہو جائے گا, فسخ ہو جائے گا.
اسی طرح بھائی آپ نے پنچکی کرایہ پر لی تھی، پنچکی وہ چکی جو پانی کے پریشر سے چلتی ہے، پانی آتا ہے اوپر کی طرف سے اور اسے گھماتا ہے، اب ایک آدمی نے کرایہ پر پنچکی لی اور اس کا پانی ختم ہوا رک گیا، تو اجارہ خود بخود کیا ہو جائے گا؟ فسخ ہو جائے گا، اس لیے کہ آپ اس سے کوئی نفع اٹھانے کی صورت ہی نہیں. وَإِذَا خَرِبَتِ الدَّارُ، اور جب وہ گھر خراب ہو جائے جو اس نے کرایہ پر لیا تھا، انقطع شرب الزیعت، یا منقطع ہو جائے کاشت والی زمین کا پانی، وہ زمین جو اس نے کرایہ پر لی تھی، انقطع الماء عن الرحى، یا منقطع ہو جائے پانی پنچکی سے، انفسخت الاجارۃ، تو اجارہ فسخ ہو جائے گا خود بخود. دیکھا انفسخ کہا، انفعل باب انفعال لے کر آئے، بھائی باب انفعال لازمی ہوتا ہے، پچھلے مسئلے میں تھا فلہ الفسخ، اسے فسخ کرنے کا حق ہے، فسخ کرنا چاہے تو فسخ کر سکتا ہے، اور یہاں آیا کہ خود بخود کیا ہوگا؟ فسخ ہو جائے گا. وَإِذَا مَاتَ أَحَدُ الْمُتَعَاقِدَيْنِ وَقَدْ عَقَدَ الْإِجَارَةَ لِنَفْسِهِ فَسَخَتِ الْإِجَارَةَ، اور جب مر جائے، بھائی اگر عقد کرنے والوں میں سے کوئی ایک مر جائے جن کے درمیان عقد اجارہ ہوا تھا، چاہے مجر بن جائے، مجر مر جائے، یا چاہے مستاجر مر جائے، یہ تو دونوں صورتوں میں کیا ہے؟ عقد اجارہ ختم ہو جائے گا. عقد اجارہ سمجھ میں آیا بھائی؟ کیوں ختم ہوگا بھائی؟ اس لیے میں نے بتایا کہ منافع جو ہیں ہر ہر آن نئے منافع آ رہے ہیں، ہر ہر آن کیا ہیں؟ ہر ہر آن میں نئے منافع آ رہے ہیں، اور یوں سمجھو گویا عقد اجارہ تو ہم نے ایک دفعہ کیا، لیکن ہر ہر آن میں جب نیا نفع آ رہا ہے تو یوں سمجھو گویا ہر آن میں ہمارے، میرے اور مجر کے درمیان، مجر اور مستاجر کے درمیان نیا نیا عقد اجارہ ہوتا جا رہا ہے. جس نے جب تک مدت طے کی تھی اس مدت تک جو جو نفع آتا جا رہا ہے وہ تو نیا نفع آ رہا ہے، تو گویا ہر نفع پر نیا نیا عقد ہوتا چلا جا رہا ہے. اور جس وقت دونوں میں سے کوئی ایک مر گیا متعاقدین میں سے، تو اب بھائی وہ عقد کرنے والے ہی رہے، تو اب آئے گا نیا نیا عقد؟ بھائی عقد کے لیے تو ضروری تھا کہ عقد کرنے والے تو کم از کم ہونے چاہیے، پھر ہی نیا نیا عقد آ سکتا ہے نا، ورنہ تو نہیں آ سکتا. تو ان میں سے جب ایک مر گیا تو وہیں پر اجارہ کیا ہوا؟ رک گیا. اب عقد کرنے والے ہی نہیں ہیں بھائی، نیا نیا اجارہ اب آ ہی نہیں سکتا، کیونکہ عقد کے لیے دو عقد کرنے والے چاہیے یا نہیں چاہیے بھائی؟ وہ چاہیے تھے بھائی. تو وہ جب ہوں گے تو نیا نیا اجارہ منعقد ہوتا چلا جائے گا، اور جب وہ نہ رہے تو اجارہ خود بخود فسخ ہو جائے گا بھائی. تو کہتے ہیں وَإِذَا مَاتَ أَحَدُ الْمُتَعَاقِدَيْنِ، اور جب مر جائے عقد کرنے والوں میں سے کوئی ایک، وَقَدْ عَقَدَ الْإِجَارَةَ لِنَفْسِهِ، اور تحقیق کس نے عقد اجارہ کیا تھا اپنے لیے، وہ جو مرنے والا ہے اس نے اس حال میں کہ اس نے عقد اجارہ اپنے لیے کیا تھا، اِن فَسَخَتِ الْإِجَارَةُ، تو اجارہ فسخ ہو جائے گا. وَإِن كَانَ عَقَدَهَا لِغَيْرِهِ لَمْ تَنْفَسِخْ، اور اگر اس نے یہ عقد کیا تھا، یہ عقد اجارہ کسی اور کے لیے، تو پھر یہ فسخ نہیں ہوگا. بھائی آپ نے ایک آدمی کو وکیل بنایا تھا کہ جاؤ میرے لیے ایک مکان کرایہ پر لو، اس نے جا کر آپ کے لیے مکان تلاش کیا، اس کا عقد اجارہ اس وکیل نے کیا اور مکان ان سے لے کر آپ کے حوالے کر دیا. اب عقد اجارہ دراصل کس نے کیا ہے؟ وکیل نے. تو کیا جب وہ وکیل مر جائے تو عقد اجارہ بھی فسخ ہو جائے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، یہاں پر مسئلہ مختلف ہے. وکیل نے عقد اجارہ اپنے لیے نہیں کیا تھا بلکہ دوسرے کے لیے کیا تھا، تو وکیل تو صرف درمیان میں واسطہ ہے. اصل عقد گویا کس کے درمیان ہوا؟ یہ جس کے لیے، وہ جو موکل تھا اس کے درساتھ ہوا ہے مالک مکان کا، تو عقد مالک مکان اور موکل کے درمیان ہے گویا کہ. اب وکیل مر بھی جائے تو اسے اجارے پر کوئی اثر نہیں پڑے گا. تو یہ معنی وَإِن كَانَ عَقَدَهَا لِغَيْرِهِ لَمْ تَنْفَسِخْ، اور اگر اس نے عقد اجارہ کیا تھا کسی اور کے لیے تو پھر اجارہ فسخ نہیں ہوگا.
وَيَصِحُّ شَرْطُ الْخِيَارِ فِي الْإِجَارَةِ كَمَا فِي الْبَيْعِ، اور صحیح ہے خیار شرط کی، خیار شرط اجارہ کے اندر جیسے کہ بیع کے اندر تھا، بھئی آپ نے ایک شخص سے کوئی مکان کرایہ پر لیا، لیکن آپ نے کہا اور اسے عقد اجارہ کر لیا، بھئی کیا کیا عقد، لیکن دونوں میں سے کوئی ایک خیار شرط اپنے لیے رکھ لیتا ہے کہ بھئی میں عقد تو کرتا ہوں لیکن 3 دن تک مجھے خیار ہے، بھئی مجھے اختیار ہے، میں سوچوں گا اگر میرا دل مطمئن نہ ہوا تو میں اجارے کو کیا کر دوں گا فسخ، تو یہ خیار شرط تو تھا ہی فسخ کے لیے، 3 دن تک مجھے عقد کو فسخ کرنے کا اختیار ہے، تو لہذا اجارے کے اندر بھی خیار شرط سمجھ میں ہے، خیار شرط جائز ہے، کیونکہ اجارے کو تو ہم بیع پر قیاس کرتے ہیں بھائی مسائل کے اندر، تو بیع کے اندر خیار شرط جائز تھا تو اجارے میں بھی خیار شرط جائز ہے بھائی، اور وہاں 3 دن تک جائز تھا تو یہاں بھی 3 دن تک، اور وہاں پر بھائی بائیں اور مشتری دونوں خیار رکھ سکتے تھے، یہاں پر بھی موجر اور مستاجر دونوں خیار رکھ سکتے ہیں، جو ان دونوں میں سے جو خیار رکھنا چاہے رکھ سکتا ہے۔ وَيَصِحُّ شَرْطُ الْخِيَارِ فِي الْإِجَارَةِ كَمَا فِي الْبَيْعِ، اور صحیح ہے خیار کی شرط اجارہ کے اندر کَمَا فِي الْبَيْعِ جیسے کہ بیع میں تھی۔ وَتَنْفَسِخُ الْإِجَارَةُ بِالْأَعْذَارِ، اور اجارہ فسخ ہو جاتا ہے عذروں کی وجہ سے، بھائی آپ نے ایک آدمی سے ایک جانور کرایہ پر لیا کہ آپ اس پر سفر کرنا چاہتے ہیں، مثلاً 15-20 میل دور تک آپ نے جانا ہے، لیکن آپ کو عذر پیش آ گیا، تو کیا عذر کی وجہ سے اجارہ کو فسخ کیا جا سکتا ہے؟ عذر کی وجہ سے اجارے کو فسخ کیا جا سکتا ہے؟ کہتے ہیں ہاں بھائی، اگر کوئی عذر پیش آ جائے ایسا کہ جس کی وجہ سے اب اجارے اس کے لیے اس کا نفع نہیں ہے زیادہ اس میں، بلکہ اس کو تکلیف ہوتی ہے، اس کو نقصان ہوتا ہے، تو یہ اس صورت میں یہ کیا کر سکتا ہے؟ عقد اجارہ کو فسخ کر سکتا ہے بھائی۔ اب وہ صورتیں بتلانے لگے کیسے، دیکھو عذر کیسے پیش آتے ہیں، کیا کیا صورتیں ہو سکتی ہیں۔ پہلی صورت بھائی، ایک آدمی نے دوسرے کو اپنی دکان کرایہ پر دی بھائی، اور ایک سال کا عقد اجارہ ہو گیا، یہ دکان ایک سال کے لیے میں آپ کو کرایہ پر دیتا ہوں اور ہر مہینے کا کرایہ 10,000 روپے ہوگا۔ اب اتفاق ایسا ہوا کہ مالک جو تھا دکان کا، اس کا سارا مال ختم ہو گیا، وہ بھی کوئی کاروبار کر رہا تھا یا کچھ کر رہا تھا، اس کا سارا مال ہلاک ہوا، ختم ہو گیا، اور اس پر قرضے چڑھ گئے۔ اب اچھا وہ اگلی دوسری صورت ہے، چلو پہلے یہی بنا لو، اور اس پر قرضے چڑھ گئے بھائی بہت زیادہ، اب یہ محتاج ہے بھائی، اس اپنے قرضوں کو اتار نہیں سکتا، اس کے قرضے اتارنے کی یہی صورت ہے کہ یہ جو دکان اس نے کرایہ پر دی ہے اس کو بیچے اور اس سے حاصل ہونے والے پیسوں کے ذریعے کیا کر دے، قرضوں کو ادا کر دے، تو لہذا اب یہ عذر ہے، یہ کیا کر سکتا ہے، اجارہ فسخ کر سکتا ہے، لیکن خود نہیں کرے گا، قاضی کے پاس چلا جائے گا، قاضی صاحب میں نے تو اس کے ساتھ عقد اجارہ کیا تھا ایک سال کا، لیکن ابھی 3-4 ماہ ہوئے ہیں اور میں کیا کرنا چاہتا ہوں، عقد اجارہ کو فسخ کرنا چاہتا ہوں، میرے قرضوں کی ادائیگی کی اور کوئی صورت نہیں ہے، تو قاضی اس عقد اجارہ کو کیا کر دے گا، فسخ کر دے گا۔ اس لیے کہ یہاں پر بھائی اگر وہ اجارے کو فسخ نہیں کر سکتا تو وہ دوسرے لوگ قاضی کے پاس پہنچ جاتے ہیں، یا مثلا وہ قاضی کے پاس پہنچ چکے ہیں پہلے سے، تو اب قاضی کیا کرتا ہے، آپ نے پڑھا تھا بھائی کسی پر قرضے ہوں تو قاضی اس کو جیل میں ڈال سکتا ہے، جب قرضوں والے مطالبہ کریں تو قاضی کیا کر سکتا ہے، اسے جیل میں ڈال سکتا ہے بھائی، کہ معلوم ہو تم ٹال مٹول کر رہے ہو، ان کے پیسے ادا نہیں کر رہے، تو جیل میں ڈالے گا تاکہ اگر پیسے وغیرہ اس نے کہیں چھپا کر رکھیں ان کو نکالے اور قرضے ادا کر دے بھائی۔ تو اب دیکھو جیل میں جانے کا ضرر اس کو لازم آ رہا ہے، تو اب اس کو حق ہے کہ یہ کیا کرے، عقد اجارہ کو فسخ کر دے اور وہ دکان اس سے لے لے اور اسے بیچ کر اپنا قرض ادا کرے۔ یہ ایک صورت ہے بھائی۔
دوسری صورت ہے بھائی ایک آدمی نے آپ سے دکان کرایہ پر لی کہ اس میں تجارت کرے گا کوئی کام کرے گا بھائی اور ایک سال کا عقد اجارہ کر لیا اس نے لیکن درمیان میں بھائی اس کا سارا مال ختم ہو گیا سارا مال ختم ہوا جب سارا مال اس کا ختم ہو گیا مال یا چوری ہو گئی یا کاروبار میں کتنا ایک دم نقصان ہوا سارا کچھ ختم ہو گیا اب مال ہی نہیں اب وہ کس چیز کے لیے بیچارہ تجارت کرے تو اب یہ دکان اس کے پاس ویسے ہی پڑی ہے تو اس کو جب جس مقصد کے لیے ایک دکان لی تھی اب وہ مقصد ہی نہیں ہو سکتا یہاں پر تجارت ہی نہیں وہ کر سکتا کچھ بھی نہیں ہے اس کے پاس تو اب اس کو حق ہے کیا کر سکتا ہے عقد اجارہ کو فسخ کر سکتا ہے تو کہتے ہیں وَتَنْفَسِخُ الْإِجَارَةُ بِالْآزَارِ اور اجارہ فسخ ہو جاتا ہے عذروں کی وجہ سے یعنی یہ معنی نہیں خود بخود فسخ ہو جاتا ہے یعنی اسے فسخ کا حق مل جاتا ہے کمن استاجر دکان جیسے کس نے کرایہ پر لی کوئی دکان تھی سوق بازار میں لیت تجیرا فیہ تاکہ اس میں کیا کرے تجارت کرے فذہب مالہ تو اس کا مالی چلا گیا مالی ختم ہو گیا تو یہ عذر ہے وہ کمن اور جیسے کہ وہ شخص آ جا رہا دارن اور دکانن جس نے اجرت پر دیا بھائی اپنا جس نے اجرت پر کوئی گھر دیا یا کوئی دکان دی کرایہ پر کوئی گھر یا دکان دی ثم افلس پھر وہ مفلس ہو گیا فلزمت دیون پس اس پر لازم ہو گئے دیون بھائی بہت سے قرضے اس پر لازم ہوئے لا یقدر علی قضائها ایسے قرضے کے یہ قادر نہیں ہے ان کے ادا کرنے پر بھائی ایسے قرضے اس پر لازم ہو گئے کہ وہ قادر نہیں ہے اس کے ادا کرنے پر الا من ثمن ما اجرا مگر اس چیز کے ثمن سے جو اس نے کرایہ پر دی ہے قرضے وہ ادا نہیں کر سکتا مگر وہ گھر جو اس نے کرایہ پر دیا ہے اس کو بیچ کر اس کے ثمن کے ذریعے یا وہ دکان بیچ کر اس کے ثمن کے ذریعے صرف ادائیگی ہو سکتی ہے تو کہتے ہیں فسخ القاضی العقد تو قاضی کیا کرے گا اس عقد کو فسخ کرے گا وباعها فی الدین اور اس کو جو گھر کو بیچے گا فی الدین کس کے اندر دین کے اندر بھائی تو دین کے اندر اس کو بیچ کر اس سے ادائیگی کی جائے گی وَمَنِ اسْتَأْجَرَ دَابَّةً لِيُسَافِرَ عَلَيْهَا ثُمَّ بَدَا لَهُ مِنَ السَّفَرِ فَهُوَ عُذْرٌ وَإِنْ بَدَا لِلْمُكَارِ مِنَ السَّفَرِ فَلَيْسَ ذَلِكَ بِعُذْرٍ صورت مسئلہ یہ کہ ایک شخص نے کوئی جانور لیا یا آپ نے مثلاً کوئی گاڑی کرایہ پر لی عقد اجارہ کر لیا اس گاڑی پر آپ سفر کرنا چاہتے تھے مثلاً یہاں سے ملتان تک جانا چاہتے تھے ملتان تک بھائی ملتان تک پھر آپ کی رائے بدل گئی جس نے چیز یا جانور گاڑی یا جانور کرایہ پر لیا تھا اس کی رائے بدل گئی اس کا سفر کا ارادہ نہ رہا تو کیا یہ عذر ہے یا عذر نہیں کیا وہ عقد اجارہ فسخ کر سکتا ہے یا عقد اجارہ فسخ نہیں کہتے ہیں ہاں بھائی یہ اگر رائے بدل گئی تو یہ عذر ہے وہ کیا کر سکتا ہے عقد اجارہ کو فسخ کر سکتا ہے وجہ یہ بھائی کہ یہ جو گاڑی اس نے کرایہ پر لی تھی کس مقصد کے لیے لی تھی اپنے اس نے سفر کے لیے لی تھی اور بعض اوقات انسان کو سفر میں فائدہ نظر آتا ہے تو وہ سفر کو اختیار کرتا ہے اور پھر دوسرے وقت اس کی رائے بدل جاتی ہے مثلاً بھائی اب اس کو سفر پر جانے میں اپنا فائدہ کوئی نہیں نظر آتا مثلاً آپ نے ملتان جانا تھا آپ نے ایک آدمی سے اپنے پیسے وصول کرنے تھے آ چنانچہ آپ گئے اور آپ نے گاڑی والے سے بات چیت کی اور اس سے عقد اجارہ کر لیا کہ کل میں صبح آپ سے گاڑی لے جاؤں گا اور 3 دن کے بعد واپس کروں گا بھائی 3 دن کے بعد تو عقد آج کر لیا اور صبح آپ نے گاڑی لے کر جانی ہے لیکن شام سے پہلے جو ملتان والا شخص تھا وہ خود ہی آپ کے پاس پہنچ گیا اور اس نے آپ کا قرضہ ادا کر دیا اب آپ کو ملتان جانے کا کوئی فائدہ ہے نہیں آپ کی رائے بدل گئی ہے مولانا آپ تو جانے کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے تو چنانچہ آپ کیا کر سکتے ہیں اس عقد اجارہ کو
سمجھ میں آیا؟ تو عقد اجارہ وہ جو کرائے پر لینے والا ہے چیز کو اس کے کوئی فائدہ ہوتا ہے جس کے لیے وہ عقد اجارہ کرتا ہے، اور جب اسے اپنا فائدہ نظر نہیں آ رہا تو اب اسے حق ہے کیا کر سکتا ہے؟ عقد اجارہ کو. ہاں اب ہم یہ نہیں کہیں گے نہیں تم اجارہ ایک دفعہ عقد اجارہ کر چکے ہو اب تو تمہیں سفر کرنا ہی پڑے گا بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو عقد اجارہ کی وجہ سے اس پر سفر کو ہم لازم نہیں کر سکتے بھائی، یہ تو اس کو ضرر ہے، تکلیف ہے، بلا فائدہ کی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وہ من استاجر دابتا لیسافر علیہا، اور جس نے کرایہ پر لیا کوئی جانور تاکہ اس پر سفر کرے، ثم بدا له من السفر، بھائی عربی میں کہتے ہیں بدا له فی امر، بدا عبدو کا معنی ہوتا ہے ظاہر ہونا، ظاہر ہونا، یعنی بدا لہو کا معنی ہے لہو صلہ اس کے ساتھ جب آئے تو اس کا معنی ہوتا ہے رائے بننا، رائے بننا، رائے قائم ہونا. ثم بدا لہو مینا سفر، تو پھر اس کی رائے قائم ہوئی مینا سفر، سفر سے، یا یوں کہو دوسرے لفظوں میں سفر سے اس کی رائے بدل گئی، سفر سے اس کی رائے بدل گئی. فَهُوَ عُذْرٌ، تو یہ کیا ہے؟ عذر ہے بھائی، کیونکہ اب اس نے اب اسے فائدہ نہیں نظر آ رہا، اس کی رائے بدل گئی ہے. وَإِن بَدَا لِلْمُكَارِ، اچھا یہ تو وہ اس شخص کی رائے بدلی ہے جس نے سفر پر جانا تھا، جو مستاجر ہے، جو مقتری ہے، جس نے کرایہ پر جانور کو لیا ہے، اور دوسرا ہے مکاری، وہ شخص جس نے جانور کرائے پر دیا ہے، کیا اس کی رائے بدل جائے تو یہ بھی عذر ہے، وہ عقد اجارہ کو فسخ کر سکتا ہے؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، جس نے جانور کرایہ پر دیا ہے اس کی رائے کے بدلنے کا کوئی اعتبار نہیں ہے بھائی، اس نے تو عقد اجارہ کس لیے کیا تھا؟ اجرت کو حاصل کرنے کے لیے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اب وہ کہتا ہے نہیں بھائی میری رائے بدل گئی ہے، مجھے اس میں اب اپنا کوئی فائدہ نہیں. بھائی فائدہ تو تمہارا کیا تھا؟ اجرت تھی، اور اجرت ابھی بھی ہے یا نہیں بھائی؟ اجرت تو ابھی بھی ہے، لہذا اس کی رائے بدلنے کا کوئی اعتبار نہیں بھائی، اس کی رائے معلوم ہوا اس کا فائدہ کوئی نہیں، وہ ویسے بلا وجہ عقد کو فسخ کرنا چاہتا ہے تو اس کی اجازت ہم نہیں دیں گے بھائی. تو کہتے ہیں وہ ان بدال المکاری مینا سفری، اور اگر رائے بدلی مکاری کرایہ پر جانور دینے والا، کرایہ پر جانور دینے والے کی رائے بدل گئی مینا سفری سفر سے، فلیس ذالک بعذر، تو یہ عذر نہیں ہے، تو یہ عذر نہیں ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو کس کی رائے کے بدلنے کا اعتبار ہے؟ مقتری، جس کرایہ پر چیز لینے والا ہے، جانور کو سفر کے لیے کرایہ پر لینے والا ہے، اور جو جانور کو کرایہ پر دینے والا ہے اس کی رائے کے بدلنے کا کوئی اعتبار نہیں. یہاں پر ایک دو چھوٹی باتیں اور یاد رکھیں بھائی، اجارے کی بات چونکہ ہو رہی ہے، اجارے سے متعلقہ ایک دو باتیں یاد رکھنا. ایک تو یہ یاد رکھنا بھائی کہ اجارے پر کسی کو کتاب دینا، کرایے پر کتاب دینا کسی کو کہ وہ پڑھ کر واپس کر دے، یاد رکھیے یہ جائز نہیں ہے، حرام ہے، حرام، یہ اجارہ باطل ہے. مانا سمجھ میں آیا بھائی؟ اکثر بہت سی جگہوں پر اس طرح ہوتا ہے، یہ اجارہ درست نہیں ہے بھائی. اسی طرح یاد رکھیے بیع اور اجارہ میں کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ جب عقد کیا جاتا ہے تو کچھ بیعانہ وغیرہ دے دیتے ہیں، آپ نے دیکھا ہے نہیں بھائی؟ اس طرح ہوتا ہے کہ نہیں؟ ہاں بیعانہ کچھ دے دیا جاتا ہے کہ یہ عقد پکا سمجھو اسی موقع پر بھائی. اور اگر بعد میں کوئی اجارے یا عقد کو یا بیع کو فسخ کر دیتا ہے دوسرا شخص تو وہ بیعانہ اس کو واپس نہیں دیا جاتا، وہ کون اس کو رکھ لیتا ہے؟ وہ چیز بیچنے والا. مثلا آپ کو ایک جگہ زمین پسند آئی، آپ نے اس کی بات کی، مالک کہتا ہے بھائی بیعانہ دے جاؤ تاکہ بات پکی ہو جائے، آپ پھر واپس آئیں، یہ نہ ہو آپ پھر واپس ہی نہ آئیں،
چنانچہ آپ کی جیب میں اس وقت صرف 10,000 تھے، آپ نے 10,000 بطور بیعانہ کے دے دیے کہ بھائی یہ میں زمین آپ سے خریدوں گا آ کر. بھائی اب بھائی بعد میں آپ کے پاس آپ کو کیا ہوا، آپ کی رائے بدل گئی، چیز نہیں لینا چاہتے، تو وہ بیعانہ واپس نہیں کیا جاتا، بلکہ کون رکھ لیتا ہے؟ بیچنے والا ہی رکھ لیتا ہے. تو یاد رکھیے یہ جائز نہیں ہے بھائی. یہ کس چیز کے اس نے پیسے رکھے بھائی؟ کوئی عوض دیا ہے اس کا اس نے؟ نہیں بھائی بلا، تو یہ بلا وجہ پیسے روک رہا ہے اس کے، اور یہ جائز نہیں ہے. تو جو بیعانہ وغیرہ لیا جاتا ہے بیع میں یا اجارہ میں اس طرح اگر کر لیا جائے تو وہ واپس کرنا واجب ہے بھائی، وہ مالک نہیں رکھ سکتا بھائی، جائز نہیں اس کے لیے. مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تیسرا ایک مسئلہ یاد رکھیے اجارہ کے اندر، جو عموماً آپ کے ہاں بھی پیش آتا ہوگا، کہ کوئی شخص گندم پسوانے کے لیے چکی پر لے جاتا ہے، مثلا ایک من گندم آپ لے گئے، چکی والا کیا کرتا ہے، آپ سے اس گندم کے پسوانے کی پیسے بھی لیتا ہے، اور کتنے میں، کتنا آپ خود رکھ لیتا ہے جی، وہ کچھ کاٹ رکھ لیتا ہے، مثلا بھائی من پر ایک سیر یا دو سیر وہ بھی آٹا نکال لیتا ہے، گندم پیس لیتا ہے، پیس کر جب تیار آٹا تیار ہو گیا، اب وہاں سے وہ پیسے بھی لے گا اس سارے گندم کے پسوائی کے، اور آپ سے ایک دو سیر آٹا بھی کاٹ لے گا. یاد رکھنا یہ حرام ہے، یہ جائز نہیں ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ جائز. اس کو کہتے ہیں قفیز الطحان بھائی. کیا کہتے ہیں؟ قفیز الطحان، طحان پیسنے والا، پیسنے والا، قفیز الطحان پیسنے والے کا قفیز، یعنی یہ قفیز اس نے رکھ لیا، مثلا من میں سے قفیز وہ رکھ لیتا ہے، یہ جائز نہیں. اس سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے بھائی. ہاں اگر دینا ہی ہے تو پہلے سے اس کو گندم میں سے اس کو دے دو. آپ گندم لے کر گئے تو کیا کرو، ایک سیر یا جتنا اس نے کاٹنا ہے اس کو گندم پہلے سے ہی دے دو، لو بھائی یہ گندم آپ رکھ لو، یہ بھی اجرت میں شامل ہے. لیکن پیسنے کے بعد پھر وہ آٹا رکھتا ہے، یہ درست نہیں ہے. یاد رکھو ضابطہ یہ ہے کہ جو چیز اجیر کے عمل سے حاصل ہوئی ہے وہ بطور اجرت کے نہیں دی جا سکتی. جو چیز اجیر کے اپنے عمل سے حاصل ہوئی ہے وہ اسے بطور اجرت کے نہیں دی جا سکتی. دیکھو آپ کیا لے کر گئے تھے، گندم، اور وہ کاٹ کیا رہا ہے آپ سے، آٹا، اور یہ آٹا کس کے فیل سے آیا، اجیر کے فیل سے، آٹا اسی نے تو بنایا ہے. تو لہذا جو چیز اجیر کے فیل کی وجہ سے حاصل ہوئی ہے اسی کو بطور اجرت کے دینا صحیح نہیں. اسی لیے میں نے کہا دینی ہے تو پہلے وہ گندم میں سے دے دو جس میں اس کے عمل کا بھی کوئی دخل ہی نہیں ہے بھائی، پھر اس کے بعد. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ درست نہیں ہے بھائی. بس یہ ضابطہ ہے، جس چیز کے حصول میں اجیر کا دخل تھا، اجیر کی وجہ سے حاصل ہوئی، اس کو بطور اجرت کے دینا صحیح نہیں ہے بھائی. اسی طرح بھائی ایک آدمی کو آپ نے کہا میری یہ گندم ہے دو من، یہ یہاں سے لے جاؤ وہ سامنے گھر تک پہنچانی ہے، اور اجرت ہاں اسی میں سے ایک قفیز گندم میں آپ کو دے دوں گا. ایک قفیز کیا کروں گا، چنانچہ اس نے دو قفیز، وہ جو دو گندم تھی آپ کی ساری وہ آپ کے گھر پہنچائی، اب اس گندم کو آپ نے کھولا اور اس میں سے قفیز اس کو دے رہے ہیں. یاد رکھیے درست نہیں، کیونکہ گندم وہاں تک پہنچی کس کے عمل سے، اجیر کے عمل کا دخل آ گیا وہاں تک پہنچنے میں، اس مقام پر اس چیز کے حاصل ہونے میں کس کا عمل آ گیا، اجیر کا عمل آ گیا، لہذا اب اسی میں سے اس کو اجرت دینا صحیح نہیں. یہ چیز تو پہلے تھی نہیں، یہ تو خود اجیر کے عمل کے میزے جیسے آئی ہے، لہذا اسی کو بطور اجرت کے دینا صحیح. لہذا اگر دینی ہے یہی گندم اجرت کے طور پر تو وہیں پر علیحدہ کر کے اس کو دے دو،
جہاں سے گندم اٹھوا رہے تھے کہ یہاں سے سامنے گھر تک لے کر جانی ہے, تو یہیں پہ اس کی گندم علیحدہ کر دو, یہ لو بھائی یہ تمہاری گندم ہو گئی. تو ابھی اس کے عمل کا کوئی دخل آیا نہیں, آپ نے اجرت پہلے دے دی. صورت سمجھ میں آ گئی. بس یہ ضابطہ یاد رکھو, جہاں یہ ضابطہ لگتا ہے فوراً حکم لگا دیں, یہ جائز نہیں. جس چیز کے اندر, جس چیز کے حاصل ہونے میں کس کا دخل ہو جائے, اجیر کا دخل ہو جائے, اسی کو اجرت کے طور پر دینا جائز نہیں ہے. ضابطہ سمجھ میں آ گیا. اور اس کو کیا کہتے ہیں؟ قفیز الطحان. کیا کہتے ہیں؟ ہاں, یا یوں کہہ لیں اردو میں قفیز طحان کہتے ہیں. قفیز طحان. کتاب الشفعة. الشفعة واجبة للخليط في نفس المبيع ثم للخليط في حق المبيع كالشرب والطريق ثم للجار, وليس للشريك في الطريق والشرب والجار شفعة مع الخليط. آگے بھائی شفا کے مسائل شروع ہو رہے ہیں. کتاب الشفعة بھائی, شفا کس کو کہ شفا کی یاد رکھیے, عربی لغت میں, عربی زبان میں شفے کا معنی ہے ملانا. ملانا اور اصطلاح میں شفا کہتے ہیں بھائی, یہ حاشیے میں آپ کے تعریف دی ہوئی ہے بھائی, یا دوسری تعریف لکھ لیجئے بھائی, دوسری تعریف لکھتے ہیں بھائی, حاشیے میں بھی دی ہوئی ہے, دوسری تعریف لکھ لیں. الشفعة هي تملک عقار, هي تملک چھوٹا کاف ہے بھائی, تملک عقار, عقار عین قاف دو نقطوں والا, على المشتری یا على مشتری ہی جبرن بمثل ثمنه ہی بمثل ثمنه بس بھائی تاریخ پوری ہوئی, لکھ لیا بھائی. الشفعة هي تملك عقار على مشتريه جبرا بمثل ثمنه. اچھا بھائی تاریخ بعد میں سمجھاتا ہوں, پہلے شفے کو سمجھ لو. یاد رکھیے, یہ دیکھیے بھائی, یہ آپ کا گھر ہے, یہ آپ کے ساتھ کسی اور کا گھر ہے بھائی, یہ آپ کی زمین ہے, آپ کے ساتھ ہی کسی اور کی زمین ہے. اب یہ آپ کے ساتھ والی جو زمین ہے, اس کا مالک اس زمین کو بیچ دیتا ہے مثلا زید کے ہاتھ بھائی 10 لاکھ روپے میں. کس کے ہاتھ بیچ دیا اس نے زمین کو؟ زید کے ہاتھ بیچ دیا 10 لاکھ روپے میں بھائی. تو یاد رکھیے, میں اس کا پڑوسی ہوں اور مجھے شریعت نے حق دیا ہے کہ میں اس زمین کو مشتری سے زبردستی لے سکتا ہوں اسی کے برابر پیسے دے کر. اس نے کتنے میں لی تھی؟ 10 لاکھ میں. تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ زید کو 10 مشتری نے خرید لیا, میں مشتری کو 10 لاکھ روپے دے دوں گا اور اس سے وہ زمین کیا کر لوں گا؟ لے لوں گا. وہ انکار کرتا ہے, نہیں بھائی نہیں میں زمین نہیں دینا چاہتا. نہیں بھائی وہ انکار نہیں کر سکتا, روک نہیں سکتا بھائی, زبردستی کیا کر لی جائے گی اس سے؟ زمین لے لی جائے گی بھائی, زبردستی زمین لے لی جائے گی. اور دیکھیے بھائی, جتنے میں اس نے خریدی تھی, میں نے مجھے بھی اتنے ہی پیسے دینے پڑے. اس نے 10 لاکھ کی خریدی تھی تو میں بھی اسے کتنے پیسے دوں گا؟ 10 لاکھ میں. تو دیکھو اس کو کہتے ہیں شفا. اس کو کیا کہتے ہیں؟ شفا کہتے ہیں بھائی, شفا.
صورت سمجھ میں آ گئی بھائی وجہ اس کی کیا ہے؟ یاد رکھنا شفے کی وجہ ہے ضرر جوار سے بچنا، بھائی ضرر جوار سے بچنا، یا ضرر جار کہہ لیں، ضرر پڑوسی کے جار سے ضرر سے بچنا بھائی، بھائی دیکھو یہ زمین اس نے زید مالک کے مکان آپ کے ساتھ رہتا تھا، وہ تو بڑا اچھا آدمی تھا بھائی، خیال رکھتا تھا، آپ کو کوئی تنگ نہیں کرتا تھا، لیکن اب ایک نئے آدمی آنے والا ہے، پتہ نہیں وہ کس قسم کا آدمی ہوگا بھائی، کس قسم کا آدمی، اچھا آدمی ہوا پھر تو بڑی اچھی بات ہے، لیکن اگر وہ کوئی تکلیف دینے والا آدمی ہوا تو پھر اس صورت میں تو آپ کے لیے بڑی پریشانی ہو جائے گی بھائی، پڑوسی اچھا ہو تو زندگی بڑی اچھی رہتی ہے بھائی، لیکن اگر پڑوسی کسی کا خراب کسی کو مل جائے بھائی، اس کی زندگی بڑی تکلیف والی ہو جاتی ہے بھائی، سمجھ میں، جان بھی نہیں چھوٹتی، ہر وقت ساتھ گھر کے ساتھ ہی تو اس کا گھر ہے تو سر پر سوار رہتا ہے بھائی، بڑی تکلیف کا باعث بنتا ہے، بہت زیادہ تکلیف کا، چنانچہ شریعت نے آپ دیکھو وہ نیا آدمی آنے والا ہے، نیا پڑوسی آنے والا ہے، پتہ نہیں کس قسم کا ہوگا، تو شریعت نے اب یہاں پر اس کے ضرر سے بچنے کے لیے شفے کا حق دے دیا، ساتھ والی زمین کو، ساتھ والے گھر والوں کو کس چیز کا حق دے دیا، شفے کا حق دے دیا، کہ آپ کیا کر سکتے ہو، اس نئے آدمی کو آنے ہی نہ دو، آپ زبردستی وہ زمین اسی کے برابر پیسے دے کر اسے لے سکتے ہو، اس کو کہتے ہیں شوفا، تو یہ دراصل کس لیے کیا جاتا ہے، ضرر جوار سے بچنے کے لیے بھائی، اب بھائی وہ ذرا تاریخ پر نظر رکھو بھائی، کیا تاریخ کی شفے کی، اشفا تو تملک عقاری، یہ مالک بننا ہے عقار، عقار کس کو کہتے تھے بھائی، کئی دفعہ گزر چکا ہے یہ لفظ، غیر منقولی چیز کو کیا کہتے ہیں، عقار، یعنی جائیداد کو، کچھ چیزیں منقولی ہیں بھائی اور کچھ غیر منقولی، غیر منقولی کیا ہے، مثلا زمین ہے، کھیت ہے، گھر ہے، باغ ہے، یہ ساری کیا ہے، غیر منقولی، یہ ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل نہیں ہوتی، اور باقی ساری چیزیں منقولی ہیں، اور یاد رکھیے شفا ان غیر منقولی چیزوں میں ہوگا، اسی لیے عقار کی قید لگائی، باقی چیزیں تو منتقل ہو سکتی ہیں، وہاں تو پڑوس کا ضرر نہیں ہے، وہ چیز کیا ہوگی، منتقل ہو جائے گی، دوسری جگہ چلی جائے گی، تو ان میں شفا نہیں ہو سکتا، شفا صرف کس میں ہو سکتا ہے، عقار میں ہو سکتا ہے، تو دیکھو شفا کسے کہتے ہیں، یہ تملک عقاری، یہ مالک بننا ہے کس چیز کا، جائیداد کا کہہ لیں، یا پھر کہہ لیں غیر منقولی چیز کا، یعنی زمین وغیرہ کا، اعلی مشتری ہی مالک ہونا ہے کس پر، اس عقار کے مشتری پر، خریدی تو کس نے تھی، مشتری نے، تو اب یہ مالک بن رہا ہے بھائی اس مشتری پر، بھائی اس مشتری پر، اور آگے کیا قید آئی ہے بھائی، جبرن، بھائی اس کی مرضی سے بن رہے ہیں یا جبرن بن رہے ہیں، ہاں وہ انکار بھی کرے پھر بھی جبرن آپ کو شریعت نے حق دیا، آپ لے سکتے ہیں، اور کتنے پیسے دیے، بمثل ثمنی ہی، اسی مشتری کے ثمن کے مثل دینا پڑیں گے بھائی، اسی کے سمن کے مثل دینا پڑیں گے، یعنی جتنے پیسوں میں اس نے خریدی ہے اتنے ہی پیسے آپ کو بھی دینا پڑیں گے بھائی، آپ کو دینے پڑیں گے، تو اس کے سمن کے مثل دینا پڑیں گے، یعنی اگر اس نے روپوں کے بدلے خریدی ہے تو آپ کو بھی کیا دینے پڑیں گے، روپے، سمجھ میں آیا، اس نے اگر ریال دے کر خریدی ہے تو آپ بھی کیا کریں گے، ریال دیں گے، اس نے گندم دے کر زمین خریدی ایک لاکھ قفیز دے کر مثلا بھائی، آپ کو بھی اب کیا کرنا پڑے گا، اتنے ہی اسی کے سمن کا مثل دینا پڑے گا، تاریخ سب کو سمجھ میں آ گئی، پھر یاد رکھیے کبھی ایک آدمی دوسرے کے ساتھ شریک ہوتا ہے زمین میں،
یہاں تین نام آئیں گے بھائی، وہ سمجھانا چاہتا ہوں. دیکھو پہلے دیکھو بھائی، ایک میں یہ زمین ہے بھائی، یہ سامنے بھائی، یہ میری اور زید کی مشترکہ ہے، میں نے اور اس نے پیسے ملا کر، آدھے آدھے پیسے ملا کر یہ زمین خریدی. اب ہم دونوں اس زمین میں شریک ہیں. زمین کی ابھی ہم نے تقسیم نہیں کی بھائی، تقسیم کر دی پھر ہم شریک رہیں گے؟ یہ تو اس کا حصہ الگ ہو جائے گا، میرا حصہ. ہاں ابھی ہم دونوں شریک ہیں، زمین کے ہر ہر جز میں ہم دونوں شریک ہیں. اب زید اپنا حصہ عمر کو بیچتا ہے، زید نے اپنا حصہ کس کو بیچ دیا؟ عمر کو بیچ دیا. تو مولانا میں اس کا شریک تھا، مجھے شریعت نے شفے کا حق دیا ہے، میں کیا کر سکتا ہوں؟ عمر کو اتنے ہی پیسے دے کر جبرن اس سے اس کا حصہ لے سکتا ہوں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ پچھلی مثال میں میں نے کس کی کون سی صورت بنائی تھی؟ پڑوسی کی. اور یہاں کون سی صورت بنائی؟ شریک کی، جو اس کے ساتھ اس مبیعے کے اندر شریک ہو بھائی. اس نے زمین کو بیچا ہے زید نے بھائی، اور اس زمین کے اندر میں بھی اس کے ساتھ شریک، تو آدھا حصہ تو اس کا تھا، وہ اپنا حصہ بیچ رہا ہے بھائی. تو وہ اب میرے ساتھ، مثلا پہلے زید شریک تھا، اگر وہ بیچ دیتا ہے تو پھر اب میرے ساتھ کون شریک ہو جائے گا؟ آدھی میں عمر شریک ہو جائے گا بھائی، وہی صورت بن جائے گی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تقسیم ابھی نہیں کی بھائی. اے اور یہ شریک ہوا مولانا، تو دیکھو شریک بھی شفا کر سکتا ہے اور جار یعنی کہ پڑوسی بھی. اچھا اسی طرح کبھی کبھار کوئی شخص پڑوسی بھی نہیں ہے بالکل، یعنی ساتھ زمین ملی نہیں ہوئی، اس کی زمین اور آپ کی زمین آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ لگ نہیں رہی، لیکن راستہ دونوں کا ایک ہے، راستہ دونوں کا ایک. مثلا ایک گلی ہے چھوٹی سی، اس میں صرف میرے گھر کا دروازہ کھلتا ہے اور زید کے گھر کا دروازہ کھلتا ہے اور بند ہے آگے سے بھائی. اگر راستہ کھلا ہو پھر تو الگ مسئلہ ہوگا، سمجھ میں آیا؟ راستہ خاص ہے، ہم دونوں ہی استعمال کرتے ہیں اس راستے کو، اور کوئی بھی استعمال نہیں کرتا. تو ہم دونوں، اب وہ زید اپنا گھر بیچتا ہے، تو اس صورت کے اندر بھائی بھائی اس کا گھر ہے سامنے، میرا گھر اس طرف ہے گلی کے اس طرف، اس کا گھر اس طرف، لیکن وہ راستہ ایک ہی ہے دونوں کا، اسی میں دونوں کا دروازہ کھلتا ہے. اب زید زمین بیچتا ہے تو میری زمین کی حد اس کی زمین کی حد کے ساتھ ملی ہوئی نہیں ہے، لیکن ہم دونوں کس چیز میں شریک ہیں؟ راستے میں شریک ہیں، راستہ ہم دونوں کا ایک ہے. تو زید وہ زمین بیچتا ہے تو شریعت نے مجھے حق دیا ہے، میں کیا کر سکتا ہوں؟ شفا. اب یہاں شفا میں کس لیے کر رہا ہوں؟ کیا میں اس کے مکان میں شریک ہوں؟ کیا میری زمین کی حد اس کی زمین کی حد کے ساتھ ملی ہوئی ہے؟ معلوم میں جار بھی نہیں ہوئی، یعنی وہ جس کی زمین ساتھ ملی ہوئی ہو. پھر یہاں میں شفا کس وجہ سے کر رہا ہوں؟ ہاں کیونکہ میں شریک ہوں حق مبیعہ کے اندر بھائی. زمین بیچی جاتی ہے تو اس کے لیے راستہ چاہیے یا نہیں چاہیے بھائی؟ راستہ چاہیے بھائی. تو حق مبیعہ کے اندر ہم دونوں شریک ہیں، راستہ ایک ہی ہے، اسی راستے کو زید بھی استعمال کرتا ہے، اسی راستے کو میں بھی. تو میں اب شفا کر سکتا ہوں، مجھے شریعت نے حق دیا ہے. سمجھ میں آیا؟ کیونکہ نیا پڑوسی آئے گا وہ بھی تو یہی راستہ استعمال کرے گا بھائی، تو اس کے ضرر سے بچنے کے لیے شریعت نے مجھے کس چیز کا حق دیا؟ شفے کا. تو معلوم ہو یہاں تین قسم کے آدمی ہیں جو شفا کر سکتے ہیں، کون کون؟ اول ایک پڑوسی ہے جار، جس کی زمین کی حد آپ کی زمین کے ساتھ ملی ہوئی ہے. دوسرا جو نفس مبیعہ کے اندر شریک ہے. تیسرا جو حق مبیعہ کے اندر شریک ہے. یا اسی طرح ایک کھیت ہے، زید کا اور میرا کھیت اکٹھا ہے، اور ایک ہی چھوٹی نہر آ رہی ہے جو ان دونوں کو اس سے کیا کرتے ہیں؟ سیراب کرتے ہیں زمین کو، ہم دونوں اس سے سیراب کرتے ہیں. سمجھ میں آئے؟ تو اب وہ اپنی زمین بیچتا ہے تو مجھے شریعت نے حق دیا ہے، میں کیا کر سکتا ہوں؟ اس پر شفا کر سکتا ہوں.
کیوں؟ اس لیے کہ ہم میں اس کے ساتھ شریک ہوں. کس چیز کے اندر؟ حق مبیعہ میں. مبیعہ کا جو حق ہے پانی, اس میں کیا ہوں؟ میں بھی اس کے ساتھ شریک ہوں. پچھلے مسئلے میں بھی تو کیا تھا؟ راستہ. یہ مبیعہ کا حق ہے بھائی, زمین بیچ رہا, اس کے لیے راستہ چاہیے بھائی. تو ایک ہوا جار, ایک وہ شخص جو شریک ہے کس کے اندر؟ نفس مبیعہ میں. اور ایک وہ جو شریک ہے کس کے اندر؟ حق مبیعہ. کتنے آدمی ہوئے؟ سب دوہرا لو بھائی. کتنے قسم کے آدمی شفا کر سکتے ہیں؟ تین قسم کے. اول کون؟ جو پڑوسی ہے جار. دوسرا جو شریک ہے نفس مبیعہ کے اندر. تیسرا جو شریک ہے حق مبیعہ کے اندر. بھائی تو یہ تین قسم کے شفا کر سکتے ہیں. اب یاد رکھنا, نام ذرا تینوں کا ہم الگ الگ کر لیتے ہیں تاکہ پھر بار بار پورا نہ بتلانا پڑے سا. یاد رکھو, جو نفس مبیعہ میں شریک ہے اس کو کہیں خلیط. خلیط بھائی پہلی سطر میں ہی آ رہا ہے بھائی. خلیط, خلیط کمانا شریک ہوتا ہے بھائی, شریک. جو نفس مبیعہ میں شریک ہوگا اسے ہم کیا کہیں گے؟ خلیط کہیں گے. جو حق مبیعہ میں شریک ہوگا اسے ہم شریک کہیں گے. اور تیسرا ہے جار بھائی, جار پڑوسی. بس یہ تین نام یاد لکھ لو بس, خلیط, شریک اور جار. خلیط, شریک, جار. خلیط کس کو کہیں گے؟ نفس مبیعہ میں شریک ہے. شریک کس کو کہیں گے؟ جو حق مبیعہ میں شریک ہے. اور جار جس کی زمین کی حد ساتھ ملی ہوئی ہے بھائی. یاد رکھیے ان میں سب سے زیادہ حق جو ہے شفے کا, اول اول حق بھائی. بھائی میں نے اپن میرے ساتھ والے نے یہ ایک آدمی نے اپنی زمین بیچی بھائی, ایک آدمی نے. تو یاد رکھو شفے کا حق سب سے پہلے خلیط کا ہے. کس کا حق ہے سب سے پہلے؟ خلیط. کس کو کہا تھا ہم نے؟ کس کا نام رکھا ہے؟ جو نفس مبیعہ میں شریک ہے. اس نے ایک مکان بیچا, اسی مکان میں اس کے ساتھ میرا بھی حصہ تھا بھائی. نصف مکان میرا تھا اور نصف مکان, ہاں بھائی, ہم نے حد بندی نہیں کی, بس سارا مکان ہم دونوں کا مشترک ہے. اب وہ اپنا حصہ بیچتا ہے تو سب سے پہلے کس کو حق ہے شفا کرنے کا؟ خلیط کو. جو خلیط فی نفس المبیع اس کا سب سے زیادہ حق ہے. اگر وہ نہیں کرتا شفا, چھوڑ دیتا ہے, پھر دوسرے نمبر پر حق آتا ہے شریک کا. یعنی شریک ہو کس چیز کے اندر؟ حق المبیع, اس کا حق ہے مولانا. اگر وہ بھی شفا نہیں کرتا پھر تیسرے درجے پر حق کس کا ہے؟ جار کا ہے, جس کی زمین ساتھ ملی ہوئی ہے اس کا حق ہے بھائی. ترتیب سمجھ میں آ گئی؟ سب سے پہلے شفے کا حق کس کا؟ خلیط فی نفس المبیع کا. اس کے بعد کس کا حق ہے؟ شریک فی حق المبیع کا. اور پھر تیسرے نمبر پر جار کا بھائی. تو اگر یہ تینوں ہو, ایک شخص نے اپنی زمین بیچی, اس کا کوئی خلیط بھی ہے نفس مبیعہ میں, اس کا کوئی شریک بھی ہے حق مبیعہ میں, اور اس کا جار بھی ہے, تو سب سے پہلے حق کس کا؟ خلیط کا. اگر وہ شفا کرتا ہے اور کوئی شفا, باقی دو میں سے کوئی شفا نہیں کر سکتا کیونکہ یہ مقدم. ہاں اس نے کہا میں شفا نہیں کرتا, اب کون کر سکتا ہے؟ اب شریک کی حق المبیعہ کر سکتا ہے. اور جب وہ کر رہا ہے تو جار کو شفا کرنے کا کوئی حق نہیں. اور اس نے بھی شفا چھوڑ دیا, اب کس کا حق ہے؟ جار کا حق ہے, وہ شفا کر سکتا ہے. تو کہتے ہیں الشفاۃ واجبۃ للخلیط فی نفس المبیع. شفا واجبتن, واجب ہے. یاد رکھیے واجب کا بمانے ثابت کے ہیں یہاں بھائی. شفا واجب نہیں ہے بھائی. میرے ساتھ والی زمین بکی تو میرے اوپر واجب نہیں ہے کہ میں شفا کروں. ہاں ثابت ہے, میں کرنا چاہوں تو کیا کر سکتا ہوں؟ شفا. شفے کا حق میرے لیے ثابت ہو گیا, میں کرنا چاہوں تو شفا کر سکتا ہوں, نہیں کرنا چاہتا تو میری مرضی ہے بھائی. تو واجب بمانے ثابت کے ہے. تو الشفاۃ واجبۃ للخلیط فی نفس المبیع. شفا جو ہے وہ ثابت ہے. کس کے لیے ثابت ہے؟ خلیط فی
نفس المبیعہ کے لیے بھائی جو نفس مبیعہ میں جو شریک ہے، ثم للخلیط فی حق المبیعہ، پھر کس کے لیے جو شریک ہے کس کے اندر، حق مبیعہ میں بھائی، میں نے بتایا خلیط کا وہی معنی ہے جو شریک، شریک خلیط ایک معنی ہے، جو شریک ہے حق مبیعہ کے اندر، کشیر بھی جیسے کہ پانی ہے والا نا، والطریق اور راستہ بھائی اس میں جو شریک ہے، ثم للجاری پھر کس کے لیے شفا ثابت ہے، جار یعنی پڑوسی کے لیے، وليس للشريك في الطريق والشرب والجار شفعة مع الخليط، بھائی دیکھو میں نے بتایا ابھی ایک آدمی نے زمین بیچی اور اس کا خلیط بھی ہے، شریک بھی ہے اور جار بھی ہے، تو کیا شریک اور جار شفا کر سکتے ہیں؟ اس کا خلیط بھی ہے، شریک بھی ہے اور جار بھی ہے، تو کیا شریک اور جار شفا کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے، کیوں نہیں کر سکتے؟ کیونکہ خلیط موجود ہے، شفے کا حق اس کا ہے، یہی بات کر رہے ہیں، وليس للشريك في الطريق والشرب، شریک فی الطریق اور شریک فی الشرب کے لیے نہیں ہے، اور والجار اور کس کے لیے، جار کے لیے، تو شریک فی الطریق اور شرب وہ اور جار ان کے لیے نہیں ہے، کیا نہیں ہے، شفعتن شفا مع الخلیط، کس کے ساتھ، خلیط، جب خلیط موجود ہے تو ان دونوں کے لیے شفا درست نہیں، یہ نہیں کر سکتے ہیں، فَإِن سَلَّمَ الْخَلِيطُ، پس اگر چھوڑ دیا، سلمہ کا معنی سپرد کر دیا یعنی چھوڑ دیا، فَإِن سَلَّمَ الْخَلِيطُ، پس اگر چھوڑ دیا خلیط نے شفے کو، پھر کس کا حق ہے بھائی خلیط کے بعد، شریک کا، فَالشُّفَةُ لِلشَّرِيكِ فِي الطَّرِيقِ، پھر شفا ہے کس کے لیے، شریک فی الطریق کے لیے جو راستے میں شریک ہے، فَإِن سَلَّمَ، بس اگر وہ بھی چھوڑ دے، اَخَذَهَا الْجَارُ، تو شفے کو لے لے گا کون، جار بھائی، وَالشُّفَعَةُ تَجِبُ بِعَقْدِ الْبَيْعِ، تَجِبُ یہاں بھی تَثْبُتُ کے معنی میں ہے بھائی، تَثْبُتُ واجب، میں نے بتایا یہ واجب نہیں ہے، ثابت ہوتا ہے، وَالشُّفَعَةُ تَجِبُ، اور شفا ثابت ہو جاتا ہے، بِعَقْدِ الْبَيْعِ، کس کی وجہ سے، عقد بیع کی وجہ سے، بھائی میرے ساتھ والی زمین مالک نے بیچی تو عقد کرتے ہی مجھے کس چیز کا حق حاصل ہو جائے گا، عقد سے پہلے تھا اس کا صرف ارادہ بنا بیچنے کا، تو کیا مجھے شفے کا حق ملے گا، ارادے سے نہیں ملے گا، بلکہ کب ملے گا، جب وہ عقد کر لے گا، تو شفا ثابت ہوتا ہے بیع کے عقد کی وجہ سے، عقد بیع کی وجہ سے، وَتَسْتَقِرُ بِالْإِشْهَادِ، یاد رکھیے شفا کے اندر تین طلبیں ہوں گی بھائی، شفا کے اندر کتنی طلبیں ہوں گی، تین قسم کی طلب کا ہونا ضروری، پھر کہیں جا کر زمین ملے گی ورنہ نہیں ملے گی بھائی، اول ہے طلب مواسبت، نام لکھ لو ان کے بھائی، طلب مواسبت، میم واو الف سا بھائی، سا سا با اور بولتا، مواسبت لکھ لیا بھائی، طلب مواسبت، دوسرا ہے طلب تقریر، طلب تقریر قاف دو نقطوں والا ہے، تیسرا ہے طلب اخذ، طلب اخذ الف خا زال، طلب اخذ، تینوں نام لکھ لیے بھائی، پہلا کیا ہے طلب مواسبت، دوسرا طلب تقریر، تیسرا طلب اخذ بھائی، یاد رکھیے طلب مواسبت، مواسبت وصابہ سے ہے، وصابہ
وصابا، وصابا کا معنی اچھلنا، اچھلنا چھلانگ لگانا. بھائی بھائی دیکھو، شفے کے لیے ضروری ہے کہ انسان کو جس مجلس میں بھی ساتھ والی زمین کے بکنے کی خبر ملتی ہے اسی مجلس کے اندر اس کا ضروری ہے یہ کہنا کہ میں شفا کرتا ہوں، یا اس جیسا کوئی لفظ کہنا، میں کیا کرتا ہوں، میں شفا طلب کرتا ہوں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ مثلا بھائی آپ بیٹھے ہوئے تھے اپنے ساتھیوں کے ساتھ گپ شپ لگا رہے تھے، اچانک کسی آدمی نے آپ کو ٹیلی فون پر اطلاع دی، یا کوئی آدمی آیا آپ کے پاس اور اس نے کہا بھائی آپ کو پتا ہے آپ کے گھر کے ساتھ والا جو گھر ہے وہ انہوں نے مالکوں نے بیچ دیا ہے، آپ فوراً آپ کے لیے ضروری ہے کہ وہیں پر کیا کہیں، میں اس گھر پر شفا طلب کرتا ہوں. اگر آپ نے نہیں کہا اس مجلس کے اندر بھائی تو بس آپ کا حق شفا ختم بھائی، اب آپ شفا نہیں کر سکتے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اسی مجلس کے اندر کیا کہنا ضروری، اسی مجلس میں. بلکہ بعض فقہاء کرام تو فرماتے ہیں کہ بات کے پتہ لگتے ہی فوراً کہنا ضروری ہے، مجلس تک کا بھی اختیار نہیں ہے بھائی، جیسے اطلاع ملی فوراً کیا کہنا ضروری، میں شفا کا طلب کرتا ہوں، فوراً کہنا ضروری. حتیٰ کہ کہتے ہیں اگر خط پڑھ رہے تھے، خط میں کسی نے آپ کو اطلاع بھیجی آپ کے ساتھ والی زمین بکی ہے، اور وہ اطلاع کی خط کے شروع میں، اور آپ خط آخر تک پڑھتے چلے گئے اور آپ نے وہ شروع میں خبر پڑھتے ہی نہیں کہا میں شفا طلب کرتا ہوں، تو بھی آپ کا حق شفا ختم ہوا بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ البتہ امام کرخی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں، مجلس تک کا اختیار ہے، مجلس میں کیا کر سکتا ہے، اسی مجلس میں جس مجلس میں اطلاع ملی اسی میں طلب کرنا. اب اگر اسی مجلس میں طلب نہیں کیا تو کیا حکم بتلایا میں نے، حق شفا کیا ہو جائے گا، باطل ہو جائے گا بھائی، اب یہ شفا نہیں کر سکتا بھائی. اسی لیے اس کا نام اس طلب کا نام طلب مواسبت ہے، طلب یعنی یہ جلدی کرنا پڑے گی، فوراً کرنا پڑے گی. جیسے کہ انسان بھائی اچھلتا ہے فوراً کسی کام کے لیے، تو یہ اسی لیے چونکہ اس میں بھی بڑی جلدی ہے تو اس طلب کا نام مواسبت رکھتی ہے، یعنی کہ سچ مچ اچھلنا پڑے گا آپ کو بھائی، ہاں فوراً کرنا پڑے گی، فوراً طلب بھائی، اس لیے اس کا نام کیا رکھا، طلب محاسبت رکھا بھائی. یہ پہلی طلب ہے. پھر بھائی آپ اس کے بعد ضروری ہے، ہاں یہ جو طلب محاسبت ہے یہ یاد رکھنا، اس کے اندر گواہ بنانا ضروری نہیں، لیکن اگر گواہ بنا لیں تو اچھی بات ہے، آپ ان حاضرین مجلس کو کیا کر لیں، گواہ بنا لیں. وہ تو خود ہی گواہ، جب آپ کہیں گے تو وہ تو خود ہی گواہ ہو گئے. مثلا آپ کے پاس کوئی نہیں تھا تو پھر کیا کر لیں، گواہ بنا لیں بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ گواہ بنا لیں. اچھا تو گواہ بنا لیں تاکہ بعد میں کوئی انکار نہ کر سکے بھائی. ہاں ضروری نہیں ہے اس طلب محاسبت میں گواہ بنا ضروری ہے یا ضروری نہیں بھائی؟ ضروری نہیں، لیکن اگر بنا لیں تو اب بہتر ہے تاکہ بعد میں کل کوئی انکار نہ کر سکے. پھر اس کے بعد اب طلب تقریر ہے بھائی. آپ یہاں سے اٹھیں گے اور اگر وہ زمین بائے کے پاس ہے تو بائے پر دو گواہ لے جا کر پیش کر سکتے ہیں. اگر بائے کے پاس زمین نہیں ہے وہ کس کے حوالے کر چکا مشتری، تو پھر آپ بائے کے پاس نہیں جائیں گے کیونکہ زمین اس نے بیچ بھی دی ہے اور مشتری کے حوالے بھی کر دی، اب تو وہ بالکل اجنبی بن گیا. سمجھ میں آیا؟ بیع کرتے ہی مالک کون بن گیا تھا، مشتری، لیکن زمین ابھی بائے کے قبضے میں تھی، تو مالک ہے مشتری، قبضہ ہے بائے کا، تو آپ بائے کے پاس جا سکتے ہیں، اس کے اوپر دو گواہ پیش کر سکتے ہیں اور وہاں دو گواہ بنا سکتے ہیں آپ. اور اگر بائے حوالے کر چکا ہے، اب تو
بائے کا نہ ملک رہی نہ اس کا قبضہ رہا, وہ اجنبی بن گیا, تو آپ بائے کے پاس نہیں جائیں گے اگر وہ حوالے کر چکا ہے. پھر مشتری کے پاس صرف جا سکتے ہیں, مشتری کے پاس. تو مشتری کے پاس جائیں گے, اور یا پھر کس کے پاس چلے گئے, اس زمین کے پاس بھائی, زمین کے پاس دو گواہ ساتھ لے جانے بھائی, دو آدمیوں کو آپ نے گواہ بنانا ہے, وہاں پر گواہ بنانا ہے. کیا کہیں گے آپ وہاں اس زمین پر کھڑے ہو کر کہیں گے گواہوں کے سامنے کہ یہ زمین یا یہ کوٹھی زید نے خریدی ہے اور میں نے میں اس کا کیا ہوں, پڑوسی ہوں, تو میں اس پر میں نے اس پر شفا میں اس پر شفا کرنے والا ہوں, میں نے اس پر شفا کو طلب کیا تھا جس مجلس میں مجھے پتا چلا تھا اس میں بھی, اور اب بھی میں شفے کو طلب کرتا ہوں, پس تم اس بات پر گواہ رہنا. تم اس بات پر, صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ یہ گواہ وہ کس پر پیش کرے گا, بائے پر بھی پیش کر سکتا ہے, مشتری پر بھی پیش کر سکتا ہے, اور اس زمین پر بھی پیش کر وہاں جائے تو یہ تو گواہ بنائے گا. بائے کے پاس کس, مشتری کے پاس تو ہر حال میں کر سکتا ہے, کیونکہ مشتری نے چاہے قبضہ کیا ہو یا قبضہ نہ کیا ہو, مالک تو بیع کرتے ہی وہ بن گیا, کیونکہ بیع کرتے ہی مشتری کیا ہوتا ہے, مبیع کا, وہ تو مالک ہے, اس پہ تو آپ پیش کر ہی سکتے ہیں. زمین پر بھی آپ پیش کر سکتے ہیں ہر حال میں, وہاں جا کر دو گواہ آپ نے بنا دیے, مشتری کے پاس جا کر دو گواہ بنا دیے, بائے کے پاس بھی آپ دو گواہ بنا سکتے ہیں, لیکن وہ صرف کس وقت, اگر جب اس کا قبضہ, اگر وہ حوالے کر چکا ہے پھر اس پر گواہ بنا سکتے ہیں لے جا کر؟ نہیں بھائی, وہ اجنبی بن چکا. صورتیں سمجھ میں آ گئیں؟ تو یہ دو گواہ جب آپ نے لے جا کر بنا دیے کہ یہ زمین زید نے بیچی ہے اور میں اس کا جار ہوں, میں اس پر شفا کرنے والا ہوں, میں نے اس پر جس مسجد میں مجھے پتا چلا تھا میں نے اس میں بھی شفا طلب کیا تھا اور اب بھی میں شفا کو طلب کرتا ہوں, تو تم اس بات پر گواہ رہنا. اب یہ مولانا طلب تقریر ہے. قرر یقرر, تقریر کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کو پختہ کرنا, تو اب اس کا شفا پختہ ہو گیا. اب اس کا شفا کیا ہو گیا؟ پختہ ہو گیا, پکا ہو گیا. اب نز حق شفا کا ضائع ہوتا. طلب مواسبت بھی کر لی اور کیا کر لی, طلب تقریر بھی کر لی. طلب مواسبت میں تو میں نے کہا تھا جس مجلس میں پتا لگا فوراً اس میں کہے میں کیا طلب کرتا ہوں, شفا طلب کرتا ہوں, اور اس میں گواہ بنانا ضروری نہیں تھے, اگر بنا لے تو اچھا ہے, لیکن طلب تقریر میں تو کیا ہی کیا جاتا ہے, دو گواہ بنائے جاتے ہیں. جی دو گواہ کم از کم. اس کے بعد تیسرا ہے طلب اخذ بھائی. اب مولانا وہ قاضی کے پاس جائے گا اور کہے گا قاضی صاحب فلاں فلاں جگہ جو مکان ہے زید کا اور میرا بھی حصہ زمین ہے, میں اس کا پڑوسی ہوں, اس نے زمین بیچی ہے اور میں اب اس کو کیا کرنا چاہتا ہوں, شفا زمین کو لینا چاہتا ہوں, میں طلب مواسبت بھی کر چکا ہوں, میں طلب اشہاد بھی کر, طلب تقریر بھی کر چکا ہوں, تو اب وہ زمین مجھے دلا دی جائے بھائی. تو پھر قاضی کے پاس مقدمہ شروع ہو جائے گا جس کی تفصیل آگے آئے گی بھائی, کیسے مقدمہ چلانا ہے. اور اگر آپ قاضی بنے انشاءاللہ تعالی بھائی, انشاءاللہ بہت قریب ہمارا نظام آئے گا بڑی جلدی انشاءاللہ, اللہ تعالی ہم سب کو اس کی برکتیں دیکھنا نصیب فرمائے اپنی زندگی میں ہی, تو پھر آپ کے پاس شفیع آتے ہیں تو آپ کے کیسے کرنا ہے فیصلہ بھائی. سمجھے, شفے کے تو بڑے مسائل آتے ہیں, بار بار لوگ آپ کے پاس شفے کے لیے آئیں گے, آپ نے کیسے مقدمہ سننا ہے, کیا کیا باتیں پوچھنی ہیں, اور پھر جا کر کیسے فیصلہ کرنا ہے, تفصیل سے آگے آئے گا. تینوں طلبوں کا پتہ لگ گیا. پہلی کیا طلب؟ طلب مواسبت. یہ کس کو کہتے تھے؟ جس مجلس میں علم ہوا اسی مجلس میں فوراً کس شفے کو طلب کرنا. اور پھر دوسرا کیا تھا؟ طلب تقریر میں کیا کیا جاتا ہے؟ جو گواہ پیش کیے جاتے ہیں اس زمین پر یا مشتری پر یا بائے پر, کس صورت میں؟ جبکہ بائے کا بھی قبضہ ہو گئی. اور پھر اس کے بعد کیا کیا جائے گا؟ طلب اخذ بھائی, زمین لی جائے گی اس سے. اب بھائی
مشتری کے پاس براہ راست بے شک چلے جاؤ، اگر وہ راضی ہو جاتا ہے، لیکن وہ عموماً کہاں راضی ہوتا ہے، آپ کو کہاں جانا پڑے گا، قاضی کے پاس جانا پڑے گا۔ تو کہتے ہیں الشفعۃ تجب بعقد البیع، شفع ثابت ہو جاتا ہے عقد بیع کی وجہ سے، وتستقر بالاشہاد، اور پختہ ہو جاتا ہے، پکا ہو جاتا ہے، کس کی وجہ سے؟ اشہاد، گواہ بنانے کی وجہ سے۔ یاد رکھو اس سے طلب ثانی مراد ہے، کون سی طلب؟ طلب تقریر مراد ہے، یہ طلب اشہاد ہونا نا، اس سے پکا ہوتا ہے شفا۔ وَتُمْ لَكُ بِالْأَخْذِ إِذَا سَلَّمَهَا الْمُشْتَرِي أَوْ حَكَمَ بِهَا حَاكِمٌ، اور مالک بنا جائے گا اس گھر کا بِالْأَخْذِ، بھئی اچھا مشتری کب مالک بنے گا؟ نہیں مشتری نہیں، شفیع کب مالک بنے گا اس زمین کا؟ نہیں جب مشتری، بھئی اس نے طلب محاسبت بھی کر لی، طلب تقریر بھی کر لی، اب مشتری کے پاس گیا کہ زید صاحب آپ نے یہ زمین خریدی تھی، میں طلب محاسبت بھی کر چکا ہوں، طلب تقریر بھی کر چکا ہوں، اب آپ نے یہ 10 لاکھ میں خریدی تھی، لائیے یہ زمین، میں شفا کے ذریعے آپ سے لینا چاہتا ہوں، میری یہ زمین مجھے دے دیں، اور جتنے پیسے آپ نے ادا کیے تھے وہ مجھ سے لے لیں۔ اور زید نیک آدمی ہے، تبلیغی آدمی ہے، بھائی اس نے بھائی کیا قدوری میں مسئلہ پڑا ہوا تھا، اس نے زمین آپ کے حوالے کر دی، یہ لو بھائی زمین، لاؤ پیسے میرے دے دو۔ تو جب آپس کی رضامندی سے اس نے زمین پر قبضہ کر لیا تو شفیع کیا بن جائے گا اس زمین کا؟ مالک بن جائے گا۔ سمجھ میں آیا؟ تو مشتری جب اس کے حوالے کر دے، یہ تو یہ ایک صورت تھی بھائی۔ دوسری صورت یہ کہ قاضی کے پاس گئے تھے، قاضی نے فیصلہ کر دیا، کیا فیصلہ کر دیا؟ شفے کا آپ کے حق میں فیصلہ کر دیا بھائی، تو فیصلہ کرتے ہی آپ مالک بن گئے، اب زمین پر قبضہ بھی ابھی آپ کا نہیں ہے، لیکن فیصلہ کرتے ہی آپ کیا بن گئے زمین کے؟ مالک بن گئے۔ جب مشتری کے پاس گئے تھے اس وقت مالک کب بنے تھے؟ جب آپ نے زمین پر کیا کر لیا تھا؟ قبضہ کر لیا تھا۔ لیکن دوسری جب قاضی کے پاس گئے ہیں تو اب زمین پر قبضہ بھی نہیں ضروری، قاضی جیسے آپ کے حق میں فیصلہ کرے گا فوراً آپ کیا بن جائیں گے؟ زمین کے مالک بن جائیں گے۔ یہی بات بتلا رہے ہیں، وہ تم لوگوں بالاخذی، اور مالک بنا جائے گا اس گھر کا بالاخذی، کس کی وجہ سے؟ اخذ یعنی لے لے اس پر، یعنی اس پر قبضہ کر لے۔ اذا سلم اہل مشتری، جب وہ گھر حوالے کر دے، کون حوالے کر دے؟ مشتری، جب وہ گھر اس کے حوالے کر دے۔ او حکم بہا حاکم، یا فیصلہ کر دے اس گھر کا کون بھائی؟ حاکم، تو فیصلہ کرتے ہی یہ کیا بن جائے گا؟ مالک۔ واذا علم الشفیع بالبیع اشہد فی مجلسہ ذالک علی المطالبتی، اور جب علم ہوا، پتہ لگا شفیع کو، کس چیز کا پتہ لگا؟ بالبیع، کس کا علم ہوا؟ بھائی وہی طلب محاسبت بیان ہونے لگی ہے، ترتیب سے دیکھتے جانا وہی باتیں ہوں گی۔ وَإِذَا عَلِمَ الشَّفِيعُ بِالْبَيْعِ، اور جب علم ہوا شفیع کو بیع کا، اشہد فی مجلسہ ذالک، تو وہ گواہ بنا دے اپنی اسی مجلس میں، علی المطالبتی، کس چیز پر؟ مطالبے پر۔ بھائی اسی مجلس میں کیا کرنا ضروری؟ وہ کون سی طلب ہے؟ محاسبت۔ تو یہ طلب کرے گا یا نہیں؟ مطالبہ کرے گا شفے کا، اس مطالبے پر کیا کر لے؟ اسی مجلس میں گواہ بنا لے۔ اور میں نے بتلایا یہ گواہ بنانا ضروری نہیں، یہ طلب محاسبت بیان ہو رہی ہے، گواہ بنا لے تو بہتر ہے۔ ثم ينهض منه، پھر وہ اس مجلس سے اٹھے بھائی، فيشهد على البائع، پھر گواہ بنا دے بھائی۔ آگے اب کیا کر، کون سی طلب چاہیے ہمیں، اور اس میں کس کس پر گواہ بنائے گا؟ زمین پر بھی بنا سکتا ہے، یا مشتری پر بنا سکتا ہے، یا ایک کے پاس جانا ہے بس کافی، یہ نہیں کہ تینوں کے پاس جانا ہے، ایک کے پاس جا کر کیا کر دیتا ہے؟ گواہ بنا دیتا ہے، کافی ہے بھائی۔
تو کہتے ہیں ینہض منہ پھر اس مجلس سے اٹھ جائے فیشہد علی البائع ان کان المبیع فی یدہ پس گواہ بنا دے بائع پر ان کان المبیع فی یدہ اگر مبیع بائع کے قبضے میں ہو او علی المبتاع یا کس پر گواہ بنا دے مبتاع ابتاع کا کیا معنی بتایا تھا میں نے خریدنے کے تو مبتاع کون ہوا تو علی المبتاع یا مشتری پر گواہ بنا دے او عند العقاری یا کس کے پاس زمین پر گواہ بنا دے فاذا فعل ذلك پس جب اس نے یہ کر لیا استقرت شفعته تو پکا ہو گیا اس کا شفعہ اس کا شفعہ کیا ہوا پکا ہو گیا پختہ ہو گیا ولم تسقط بالتاخير عند ابي حنيفه رحمه الله اور یہ ساقط شفا ساقط نہیں ہوتا تاخیر کی وجہ سے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں بس بھئی اب شفا پکا ہو گیا اب تاخیر بھی کر لے گا تو شفا جائے گا نہیں بھئی شفے کا حق رہے گا وقال محمد رحمہ اللہ ان ترکہا من غیر عذر شہرا بعد الاشہاد بطلت شفعته اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اگر شفیع نے چھوڑ دیا کس کو چھوڑا طلب اخذ بھائی اگلی طلب کون سی ہے بھائی ابھی تو طلب تقریر ہوئی ہے امام صاحب فرماتے ہیں طلب تقریر ہو گئی اب شفا نہیں ختم ہوگا شفے کا حق رہے گا طلب اخذ جب مرضی جا کر کرو آج کرو چھ مہینے بعد جا کر کرو امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں نہیں بلکہ طلب مؤاخذت طلب تقریر کے بعد اب طلب اخذ بھی جلدی ضروری ہے بھائی ایک مہینے تک اگر بغیر کسی عذر کے اس نے طلب اخذ نہ کی تو اس کا حق شفا کیا ہو جائے گا باطل ہو جائے گا ختم بھائی تو امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اگر اس نے ترک کر دیا مطالبے کو بغیر کسی عذر کے ایک مہینے تک بعد الاشہادی کس کے بعد اشہاد اشہاد کے بعد گواہ بنانے کے بعد یعنی طلب تقریر کے بعد باطلت شفعته تو اس کا شفا باطل ہو جائے گا بھائی شفا باطل ہو جائے گا سمجھ میں آئی بات بھائی تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا فتویٰ تھا بھائی اپنے زمانے کے مطابق نیک لوگ تھے تابعین کا زمانہ چل رہا تھا تو انہوں نے فتویٰ دیا تو اور امام محمد رحمہ اللہ کے قول پر فتویٰ ہے یاد رکھیے گا کہ ایک مہینے تک اگر طلب اخذ نہ کی تو حق شفا کیا ہو جائے گا باطل وہ فرماتے ہیں بھائی اگر اس سے زیادہ ہم وقت دیں گے تو اب وہ مشتری بیچارہ جو ہے وہ کوئی کام اب اس میں شروع ہی نہیں کر سکتا کیونکہ اسے خطرہ ہے کہ کسی بھی وقت آئے گا طلب اخذ کر کے زمین مجھ سے لے لے گا میں اس میں عمارت بھی بناتا ہوں تو مجھے عمارت گرانا پڑے گی میں اس میں باغ بھی لگاتا ہوں تو مجھے باغ اکھاڑنا پڑے گا تو میرا نقصان ہوگا تو وہ بیچارہ پریشان رہتا ہے اس وقت تک کام ہی شروع نہیں کر سکتا کیونکہ دوسرا آدمی طلب تقریر کر چکا ہے پختہ ہو چکا ہے اس کا شفا تو امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں ایک مہینہ ہے ایک مہینے تک اس کو حق ہے یہ طلب اخذ کر لے ہاں اگر عذر کوئی پیش آ جائے پھر تو الگ بات ہے پھر تھوڑا لمبا بھی ہو سکتا ہے مدت زیادہ بھی ہو سکتی ہے لیکن بغیر عذر کی کتنی مہلت ہے ایک مہینے تک بھائی ایک مہینے کے اندر طلب اخذ بھی کر لے قاضی کے پاس جا کر زمین لے لے سمجھا تو یہ احوال اس امام محمد رحمہ اللہ کے قول پر فتویٰ ہے بھائی کیونکہ لوگوں کے احوال اب بدل گئے بھائی اب کیا کرتے ہیں زیادہ کوشش یہ ہوتی ہے کس طرح دوسرے کو نقصان پہنچائیں بھائی کس طرح نقصان پہنچائیں نقصان پہنچانے والے زیادہ ہو گئے تو اب جان بوجھ کر کیا کرتا ہے طلب اخذ کرتا ہی نہیں ہے بھائی کرتا ہی نہیں ہے چھ چھ ماہ نہیں کرتا بھائی وہ ذرا تھوڑی چیز بنا لے بلڈنگ اپنی ذرا بنا لے پھر میں شفا کروں گا تاکہ اس کا اچھا نقصان ہو ساری بلڈنگ گرانی پڑے اس کو بھائی بلڈنگ بھی بنا لے یاد رکھنا کہ مسائل آئیں گے شفے کا حق ثابت نہیں ہوتا وہ جو مشتری تھا اس نے اس زمین میں بلڈنگ بنا لی تو شفیع نے طلب اخذ بھی کر لیا اس حادثے میں تو اب
اس مشتری کو کہا جائے گا بھائی لے جاؤ اپنی بلڈنگ اکھاڑ کر لے جاؤ، یہ زمین حوالے کرو شفیع کے. تو اب امام محمد رحمہ اللہ کے قول پر فتویٰ ہے بھائی. جی میں نے بتایا لوگوں کے احوال بدلنے کی وجہ سے بھائی. وَالشُّفْعَةُ وَاجِبَةٌ فِي الْعَقَارِ، یہاں پھر واجبتن بمانے ثابتتن کی ہے، کیونکہ میں نے بتایا شفا کرنا ضروری نہیں ہے، واجب نہیں ہے، اور شفا ثابت ہے عقار کے اندر، جائیداد کے اندر. وَإِن كَانَ مِمَّا لَا يُقَسَّمُ، اگرچہ وہ ان چیزوں میں سے ہو جس کو تقسیم نہیں کیا جاتا، اگر وہ ان چیزوں میں سے ہو جن کو تقسیم نہیں کیا جاتا بھائی. کل حمام، جیسے حمام ہے بھائی حمام، والرحا اور پنچکی ہے، والبئر اور کنواں ہے، والدور الصغار اور چھوٹے گھر ہیں بھائی. حمام کو تقسیم نہیں کیا جاتا بھائی، چھوٹا حمام تو چھوٹی سی جگہ ہوتی ہے، اسی طرح پنچکی ہے وہ بھی چھوٹا سا ایک کمرہ ہے، اس کو بھی لوگ آپس میں تقسیم نہیں کرتے. والبئر اور کنواں ہے، کنویں کو بھی تقسیم، اسی طرح چھوٹے چھوٹے گھر ہیں ان کو بھی کوئی تقسیم نہیں کرتا بھائی. یاد رکھیے یہ صاحب قدوری اس لیے فرما رہے ہیں کہ امام شافعی رحمہ اللہ تعالی رحمتا واسعا، وہ فرماتے ہیں کہ یہ چیزیں جن کو عموماً لوگ تقسیم نہیں کرتے، بہت چھوٹی ہوتی ہیں، ان کے اندر شفے کا حق نہیں ہے. باقی چیزوں میں بڑی جگہوں میں ہے جن کو تقسیم کیا جاتا ہے شفے کا حق، اور ان میں شفے کا حق. تو یہ امام شافعی رحمہ اللہ کو رد کرنے کے لیے بھائی کہ ہمارے نزدیک عند الاحناف کیا ثابت ہے، ان ہر جائز غیر منقولی جو بھی چیز ہو چاہے تھوڑی ہو چاہے اس کے اندر شفے کا حق ہے بھائی. اور وجہ کیا ہے اس کی، ان کے نزدیک کیوں نہیں جائز، کیوں نہیں جائز اور ہمارے نزدیک کیوں جائز ہے؟ وجہ یہ کہ ہمارے نزدیک شفے کی وجہ کیا تھی، کیوں اجازت دی گئی ہے شریعت میں اس کی، ضرر جار سے بچنے کے لیے، ضرر جوار سے بچنے کے لیے بھائی. اور ان کے نزدیک بھائی تقسیم کی مشقت سے بچنے کے لیے، اس سے بچنے کے لیے، مشقت سے بچنے کے لیے، اسی لیے وہ کہتے ہیں جو جار ہے اس کو شفے کا حق ہی نہیں ہے کیونکہ اس کا تقسیم سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. ہاں خلیط فی نفس المبیع اور خلیط فی حق المبیع، ان دونوں کے لیے امام شافعی رحمہ اللہ کیا ثابت کرتے ہیں، حق شفا ثابت کرتے ہیں. جار کے لیے وہ مانتے ہی نہیں ہے، جار کو شفے کا حق ہے ہی نہیں. ہم کہتے ہیں نہیں، جار کو بھی شفے کا حق ہے بھائی. دیکھو امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں میری اور مثلا دیکھو بھائی مثال سے سمجھو، یہ امام شافعی رحمہ اللہ کے مسئلے کو سمجھنے کے لیے یہ مثال دیکھو بھائی. یہ زمین ہے میری اور زید کی مشترکہ ہے، ہم دونوں نے پیسے ملا کر آدھے آدھے پیسے ملائے اور یہ زمین خرید لی، اب ہم دونوں اس میں شریک ہیں. حد بندی نہیں کی دونوں کے، ہر ہر زمین میں دو جز، زمین کے ہر ہر جز میں ہم دونوں کا حصہ ہے. تو اب زید اپنا حصہ کسی کو بیچتا ہے، جب زید اپنا حصہ بیچے گا تو نیا شخص آئے گا، تو زمین میں پہلے دو شریک تھے، اب بھی کتنے شریک ہیں، دو ہی شریک ہیں، لیکن شریک تو ہے میرے ساتھ ایک اور آدمی، وہ آدمی شریک ہے، وہ مشتری بھی. تو اب اگر ہم اپنا حصہ الگ کرنا چاہیں تو تقسیم کرنا پڑے گی یا نہیں کرنا پڑے گی بھائی، زمین کے دو حصے کرنا پڑیں گے، تقسیم کرنا پڑے گی. تو اس تقسیم کی مشقت سے بچنے کے لیے شریعت نے کیا حق دے دیا شریک کو، شفے کا حق. زید اپنی زمین بیچ رہا ہے، شریک ہے وہ تمہارے ساتھ، ابھی بھی تقسیم کی مشقت ہے، لیکن زید جب اپنا حصہ بیچ رہا ہے اب موقع ہے، تم کیا کر لو، شفا کر کے اس کے حصے کو بھی، اس نے جو زمین کا حصہ بیچ دیا تم کیا کرو، شفا کر کے اس حصے کو بھی لے لو. تو اب تقسیم کی ضرورت پیش آئے گی، نصب تو پہلے ہی آپ کا تھا اور نصب دوسرا بھی آپ کا ہو گیا، اب تقسیم کی مشقت ہی نہ رہی.
تو امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ شفا کس لیے ہے؟ تقسیم کے مشقت سے بچنے کے لیے. اور یہ چھوٹی چیزیں ہیں, ان کے اندر تو لوگ تقسیم کرتے ہی نہیں ہیں, لہذا ان کے اندر شفا بھی نہیں ہوگا. جی ہم کہتے ہیں نہیں, شفا تھا ضرر جار سے بچنے کے لیے, اور یہاں پر بھی آ سکتا ہے, تو اس میں بھی شفا جائز ہے. تو کہتے ہیں وشفا تو واجبت فی العقار, اور شفا ثابت ہے جائیداد کے اندر. وہ انکان مما لا یقسم, اگرچہ وہ ان چیزوں میں سے ہو جن کو تقسیم نہیں کیا جا سکتا. کل حمام رحا والبیر والدور الصغار, جیسے کہ حمام ہے اور پنچکی ہے اور کنواں ہے اور چھوٹے گھر ہیں. ولا شفا فی البناء والنقل اذا بیع بدون العرفة, اور یاد رکھو بھائی صرف بلڈنگ کوئی بیچتا ہے, زمین نہیں بیچتا. باغ کے اندر صرف درخت بیچتا ہے, زمین نہیں بیچتا. تو اب صرف اس بلڈنگ پر شفا نہیں ہو سکتا, صرف اس باغ کے درختوں پر شفا نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ شفا اصل میں ہے زمین کے اندر. اور جب زمین میں شفا ہوتا ہے تو تبعاً جو اس کے اندر بلڈنگ کھڑی ہوتی ہے اس پر بھی کیا جاتا ہو جاتا ہے, شفا ہو جاتا ہے. لیکن اب ایک شخص نے صرف بلڈنگ بیچی ہے, زمین بیچی ہی نہیں, تو جب زمین بیچی ہی نہیں تو شفا تو آتا ہی کس میں تھا؟ زمین میں. اور بلڈنگ میں جو آتا تھا وہ کس وجہ سے آتا تھا؟ زمین کے تابع ہوتے ہوئے آ جاتا تھا. اور جب یہاں زمین بکی نہیں تو سرے سے شفا ہی نہیں. مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا بھائی؟ اسی طرح صرف باغ بیچا ہے بھائی, تو اب باغ کی زمین چونکہ بکی ہے تو زمین میں شفا آیا, اور زمین ہی کے اندر وہ درخت بھی لگے ہوئے ہیں تو درختوں میں بھی کیا آ جاتا ہے؟ شفا. لیکن اگر کوئی زمین بیچتا ہی نہیں, صرف درخت بیچے, تو لہذا اب شفا آئے گا ہی نہیں بھائی. تو کہتے ہیں ولا شفا فی البناء, اور شفا نہیں ہے بنا عمارت کے اندر. والنخل, اور کھجور کے درخت میں, مراد کوئی بھی درخت ہوں بھائی باغ کے. اذا بیع بدون العرصۃ, جب ان کو بیچا جائے بغیر زمین کے, بغیر زمین کے. ولا شفا فی العروض والسفن, اور شفا نہیں ہے سامان کے اندر. بھائی سامان کے اندر شفا نہیں ہو سکتا, کیونکہ شفا صرف کس کے اندر ہے؟ عقار کے اندر, غیر منقولی چیزوں میں. سامان تو منقولی چیز ہے, اس میں شفا نہیں. وسفن, سفن جمع ہے سفینہ کی, کشتی کو کہتے ہیں. کشتیوں کے اندر بھی شفا نہیں ہے, اس لیے کہ یہ بھی کس میں سے ہے؟ منقولی چیزوں میں سے. والمسلم والذمی فی الشفاعۃ سواء, اور مسلمان اور ذمی شفا کے اندر برابر ہیں. یعنی جیسے مسلمان کو حق شفا ملتا ہے, اسی طرح جو ذمی ہے, جو جزیہ دے کر آپ کے ملک میں رہتے ہیں, ان کی پڑوس کی بھی زمین کوئی بیچی جائے تو انہیں بھی کیا حق حاصل ہوگا؟ شفے کا حق ہوگا. تو کہتے ہیں مسلمان اور ذمی شفا میں برابر ہیں. وَإِذَا مُلِكَ الْعَقَارُ بِعِوَضٍ هُوَ مَالٌ وَجَبَتْ فِيهِ الشُّفَعَةُ, اور دیکھیے ترجمہ غور سے سننا. وَإِذَا مُلِكَ الْعَقَارُ, اور جب مالک بنا جائے الْعَقَارُ, کس کا؟ کسی غیر منقولی چیز کا, یہ جائیداد کا. بِعِوَضٍ, کس کے بدلے میں؟ کسی عوض کے بدلے میں. ہوا مالن, ایسا عوض, یہ ہوا مالن جملہ صفت ہے عوض کی. ایسا مال, ایسا عوض, ایسا عوض کہ وہ مال ہو, جب مالک بنا جائے کسی جائیداد کا ایسے عوض کے بدلے میں جو مال ہو. وجبت فیہ الشفاۃ, تو ثابت ہو جائے گا اس میں شفا. ترجمہ سمجھ میں آیا؟ تو جب مالک, دوبارہ سنو, وَإِذَا مُلِكَ الْعَقَارُ, اور جب مالک ہوا جائے کسی جائیداد کا, بِعِوَضٍ هُوَ مَالٌ, ایسے عوض کے بدلے میں کہ جو مال ہے, تو وَجَبَتْ فِيهِ الشُّفَعَةُ, تو اس میں شفا واجب ہوگا. اچھا یاد رکھیے,
معلوم ہوا شفا کب آئے گا؟ جب انتقال ملک ہو. کیا ہو؟ بھائی آپ نے پڑھا تھا بے کی وجہ سے شفا ثابت ہو جاتا ہے, تو بے کے اندر بھی کیا ہوتا ہے؟ باعث کی سے ملک منتقل ہوتی ہے کس کی طرف؟ مشتری کی طرف. تو شفا کہاں پر آئے گا؟ جہاں کیا ہو؟ انتقال ملک ہو, یعنی زمین یا جائیداد ایک ملک سے منتقل ہو رہی ہو کس کی طرف؟ دوسرے ملک کی طرف. پہلی شرط بعوض, دوسری قید لگا دی. اور یہ انتقال ملک بھی کس کے بدلے میں ہو؟ عوض کے بدلے. معلوم ہوا بغیر عوض کے ہو تو اس کے اندر شفا. آپ کو کوئی آدمی ایک کوٹھی تحفے کے طور پر دے دیتا ہے, تو اب انتقال ملک تو آیا, وہ چیز اس کی ملک سے نکلی اور آپ کی ملک میں داخل ہوئی, لیکن یہ انتقال ملک عوض کے بدلے ہے یا بغیر عوض کے ہے؟ لہذا اس کے اندر آپ کوئی شفا نہیں کر سکتا بھائی, تو عوض کا ہونا ضروری ہے. اور بعوض ہوا مال, وہ عوض بھی کیا ہونا چاہیے؟ مال ہونا چاہیے, مال ہونا چاہیے. اگر وہ عوض مال نہیں پھر بھی شفا نہیں کیا جا سکتا بھائی. انہوں نے کہا وَإِذَا مُلِكَ الْعَقَارُ بِعِوَضٍ هُوَ مَالٌ, جب مالک ہوا جائے کسی جائیداد کا ایسے عوض کے بدلے میں جو مال. بھائی مال ہونا کیوں ضروری؟ وجہ یہ کہ آپ نے شفا کرنا ہے, اور شفے کے ذریعے آپ اس زمین کو لیں گے یا نہیں لیں گے, اور وہاں پر آپ کو اس کا مثل ثمن دینا پڑتا ہے یا نہیں دینا پڑتا؟ دینا پڑتا ہے. تو وہ مال ہوگا تو آپ بھی مثل ثمن دے کر اس کے مالک بن سکتے ہیں. مشتری نے اگر مال کے بدلے خریدی ہے تو آپ بھی کیا کر سکتے ہیں؟ اس جیسا مال دے کر لے سکتے ہیں. اگر اس نے مال کے بدلے چیز خریدی نہیں ہے تو پھر اب آپ اس کا مثل کہاں سے دیں گے؟ کیسے بھائی؟ تو آپ کے لیے لینا ممکن ہی نہ رہا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اسی لیے کہا کہ وہ عوض مال ہونا چاہیے. وہ عوض بھی کیا ہونا چاہیے؟ مال ہونا چاہیے, مال ہونا چاہیے. اگر وہ عوض مال نہیں پھر بھی شفا نہیں کیا جا سکتا بھائی. مثلا دیکھو بھائی, ایک آدمی نے دوسرے کو قتل کر دیا جان بوجھ کر, اور جب کوئی کسی کو جان بوجھ کر اعلی قتل سے قتل کرتا ہے تو قصاص میں اس قاتل کو بھی کیا کیا جاتا ہے؟ قتل کیا جاتا ہے. گواہوں سے کے ذریعے سارا کچھ ثابت ہو گیا کہ یہ قاتل ہے, اس نے جان بوجھ کر قتل کیا اور اعلی قتل کے ذریعے قتل کیا ہے, تو اب قاضی قصاص کا فیصلہ کر دے گا کہ اس شخص کی بھی گردن اڑا دی جائے بھائی. لیکن مقتول یہ اس کے جو ورثہ تھے وہ مقتول کے گھر والوں کے پاس گئے کہ بھائی معاف کر دیں, یہ ان کے خوب منت سماجت وغیرہ کی, آپ ہم سے مال لے لیں, یہ کر لیں وہ کر لیں, صلح کر لیں ہمارے ساتھ. تو شریعت نے مقتول کے ورثہ کو یہ حق دیا ہے کہ وہ مال پر صلح کرنا چاہیں تو صلح کر سکتے ہیں, اور ویسے ہی معاف کرنا چاہیں تو بھی معاف کر سکتے ہیں. اب ان مقتول کے ورثہ نے کہا کہ بھائی آپ ہمیں ایک کنال مثلا پانچ کنال کا پلاٹ دیں اس جگہ پر, یا مثلا ان کے پتا تھا یہ ان کی کوٹھی ہے, یہ کوٹھی ہمیں دے دو پھر ہم آپ کو معاف کر دیں گے. بھائی ویسے نہیں ہم معاف کر دیں, سمجھ میں, مال لیتے ہیں بھائی, یہ تو ہوتا رہتا ہے, ہم ایک لاکھ دو دس لاکھ ہمیں لا کر تو ہم معاف کر دیں گے. سمجھ گیا؟ تو منت سماج سے دل تو کچھ نرم ہو جاتا ہے, لیکن کہتے ہیں نہیں کچھ نہ کچھ سزا تو آپ لوگوں کو ملنی چاہیے بھائی, ہمارے ایک آدمی کی آپ نے جان لی ہے بھائی, ہاں ہمیں دس لاکھ دو یا ہمیں یہ اپنی کوٹھی دو ہم معاف کر دیتے ہیں, جان بخش دیتے ہیں. تو یہ صلح ہے, صلح. اور یہ صلح کس پر ہوئی ہے؟ دم عمد پر ہوئی ہے, جان بوجھ کر جو قتل کیا تھا اس پر صلح ہوئی ہے. انہوں نے کوٹھی ان کے حوالے کر دی, تو کیا اس کوٹھی میں شفا ہو سکتا ہے یا نہیں؟ دیکھو بھائی شرطیں لگاتے جاؤ, ضابطہ بتلا دیا آپ کو. انتقال ملک آیا یا نہیں آیا؟ انتقال ملک پایا گیا, قاتل کے قاتل سے گھر والے جو ہیں یا قاتل ہے ان کے ملک سے وہ کوٹھی نکلی, اور کس کے ملک میں داخل ہو گئی؟ مقتول کے ورثہ کے ملک میں, انتقال ملک آ گیا. اور عوض کے بدلے ہوئی ہے یا بغیر عوض کے؟ عوض کے بدلے ہوئی ہے بھائی. کیا اس نے کیا کیا تھا؟ اس نے
خون کیا تھا بھائی اور اس کا خون اب انہوں نے چھوڑ دیا, اس کے خون کو چھوڑ دیا, معاف کیا بھائی عوض. لیکن یہ عوض کیا مال ہے بھائی؟ اس کی گردن چھڑوا دی ہے یعنی کوٹھی لے کر اس کی گردن بچائی ہے یعنی قاتل کی, قاتل کی گردن بچا لی بھائی. تو آپ عوض تو ہے یعنی وہ قاتل کا خون چھوڑ رہے ہیں کہ اس کو ہم چلو قتل نہیں کرواتے, قصاص ہم نہیں لیتے, لیکن کیا یہ عوض مال ہے؟ یہ عوض مال نہیں. اور ہم نے کیا شرط لگائی تھی کہ عوض کیا ہونا چاہیے؟ مال ہونا. لہذا اس کوٹھی میں اب شفا نہیں ہو سکتا. دوسری صورت بنا لو بھائی, آپ نکاح کرنے گئے بھائی کہیں پر بھائی, نکاح کرنے گئے بھائی, اب وہ عورت نے کہا ایک شرط پر میں آپ سے نکاح کروں گی کہ آپ کی وہ جو اسلام آباد میں 20 کنال کی کوٹھی ہے وہ میرے حوالے کرو, مہر کے طور پر دو مجھے, مہر کے طور پر بھائی. ہاں بھائی آپ نے کہا میں تیار ہوں, بس کسی طرح تو نکاح ہو بھائی. چنانچہ آپ نے وہ بطور نکاح کر لیا اور وہ کوٹھی بطور مہر کے اپنی بیگم کو دے دی بھائی. اب بتائیے مولانا انتقال ملک آیا یا نہیں آیا؟ انتقال ملک آیا, کوٹھی آپ کی ملک سے نکلی اور آپ کی بیگم کی ملک میں داخل ہوئی. اور عوض کے بدلے ہے یا بغیر عوض کے؟ عوض کے بدلے. اس نے اپنے نفس کو آپ کے سپرد کر دیا بھائی عوض کے بدلے. لیکن کیا یہ عوض مال ہے؟ یہاں عوض مال تو آپ اس میں شفا ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا؟ شفا نہیں ہو سکتا. ضابطہ سب کو سمجھ میں آ گیا؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا مُلِكَ الْعَقَارُ بِعِوَضٍ هُوَ مَالٌ وَجَبَتْ فِيهِ الشُّفَعَةُ. اور جب مالک ہوا جائے کس چیز کا؟ جائیداد کا. بِعِوَضٍ هُوَ مَالٌ, ایسے عوض کے بدلے کہ وہ مال ہو, تو وَجَبَتْ فِيهِ الشُّفَعَةُ, تو اس میں شفا واجب ہو جائے گا. تو ولا شفاۃ فی الدار التی یتزوج الرجل علیہا, شفا نہیں ہے اس گھر کے اندر, التی یتزوج الرجل علیہا, جس پر آدمی کیا کرتا ہے؟ شادی کرتے ہیں, نکاح کرتا ہے آدمی, علیہا علی الداری, اس گھر پر. او یخالع المرأۃ بہا, یا خلا کرتا ہے آدمی عورت کے ساتھ اس کے بدلے میں. بھائی خلا جانتے ہیں نہیں جانتے؟ خلا یہ ہے کہ ایک عورت ہے وہ اپنے خاوند سے بہت تنگ ہے, اب اسے جان چھڑوانا چاہتی ہے, وہ اس کی جان نہیں چھوڑتا, طلاق وغیرہ نہیں دیتا, تو عورت اس کے ساتھ کہتی ہے میرے ساتھ خلا کر لو, خلا کر لو, وہ میری اسلام آباد والی کوٹھی آپ لے لیں اور مجھے چھوڑ دیں, خلا کر لیں میرے ساتھ. خاوند نے قبول کر لیا تو عورت جدا ہو گئی, اس کو طلاق بائن ہو گئی. خلا کس کے حکم ہے؟ طلاق بائن کے حکم ہے. تفصیل آگے آئے گی طلاق کے مسئلوں میں. تو عورت اس سے جدا ہو گئی اور اب وہ کوٹھی خامن کو دینی ہے, خامن کو دے دی بھائی وہ کوٹھی. تو اب یہ کوٹھی اس کا مالک کون بنا؟ پہلے کون مالک تھا؟ عورت. اب کون مالک بن گیا؟ وہ اس کا شوہر جو ہے وہ مالک بن گیا. اور تو کیا عوض کے بدلے مالک بنا یا بغیر عوض کے؟ عوض کے بدلے مالک بنا کہ اس عورت کو چھوڑ رہا ہے. اور کیا وہ عوض مال ہے؟ لیکن وہ مال نہیں ہے, لہذا اس میں نہیں ہو سکتا شفا, اس گھر پر نہیں ہو سکتا. او یقالع المرأۃ بہا, یا وہ شخص خلا کر لیتا ہے اس عورت کے ساتھ اس گھر کے بدلے میں. او یستاجر بہا دارن, یا کرایہ پر لیتا ہے, کرایہ پر لیتا ہے اس کے بدلے میں, اس گھر کے بدلے میں کوئی گھر. صورت مسئلہ یہ, آپ اسلام آباد میں ایک مکان ہے وہ آپ کو کرایہ پر چاہیے بھائی, کرایہ پر چاہیے, لیکن اس کا کرایہ بہت زیادہ ہے بھائی, اب کیا کریں؟ آپ نے ایک مہینے کا عقد اجارہ کر لیا اس مکان کا, اور مالک مکان نے بڑے پیسے طلب کیے. آپ نے کہا بھئی یہ پیسے تو زیادہ ہیں, پیسے آپ پیسوں کے بجائے یوں کریں, میرا یہ چھوٹا پلاٹ ہے لاہور کے اندر, وہ پلاٹ ہی آپ لے لیں, پورے سال کے کرائے کے بدلے میں کیا کریں,
پلاٹ لے لیں، یا میرا گھر ہے بھائی چھوٹا سا، وہ گھر آپ لے لیں کرائے کے بدلے میں، کرائے کے بدلے میں گھر لے لیں. تو دیکھو آپ یہ جو آپ کا گھر، آپ نے تو وہ گھر اس سے صرف کرائے پر لیا ہے، اور وہ جو مالک مکان کیا ہوا، آپ کے مکان کا مالک بن گیا، یا آپ کے پلاٹ کا یا آپ کی زمین کا مالک بن گیا. تو اس گھر میں اب آپ نے بتلانا ہے شفا ہو سکتا ہے یا نہیں. یہ جو آپ کا گھر تھا یا آپ کا پلاٹ تھا، اس کا مالک کون بن گیا؟ وہ مالک مکان جسے آپ نے اس کا مکان کرایہ پر، تو انتقال ملک آیا یا نہیں آیا؟ انتقال ملک آیا. اچھا عوض کے بدلے ہے یا بغیر عوض کے ہے؟ عوض کے بدلے ہے. اور وہ عوض مال ہے یا مال نہیں؟ جی منافع کے بدلے گھر بھی لیا ہے اس نے، اور آپ کو میں نے بتایا تھا منافع مال نہیں ہے، کیونکہ ان میں بقا ہی نہیں ہے، ان کو ہم مال، ان کی کوئی قیمت نہیں ہے. ان کی قیمت صرف کس کی وجہ سے آتی ہے؟ عقد کی وجہ سے. ورنہ اصل میں عقل تو یہ کہتی ہے ان کی کوئی قیمت نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ یہ ٹھہرتی نہیں، بقا ہی نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ مانا. اور یستاجیرو بہا، یا کرایہ پر لیتا ہے، بہا اس گھر کے بدلے، کیا کرایہ پر لیتا ہے؟ دارن، کوئی گھر. بھائی تو یہ گھر دے کر کوئی گھر کرایہ پر لیتا ہے. اب یصالح من دم عمد، یا کیا کرتا ہے؟ صلح کرتا ہے. کس سے؟ دم عمد سے. ابھی صورت ذکر کر دی بھائی، صلح کی اور ان کو کوٹھی دے دی. او یعتق علیہا، او یعتق علیہا عبدا، یا آزاد کرتا ہے اس گھر پر کسی غلام کو. بھئی ایک آدمی کا ایک غلام تھا، اس غلام نے کہا آقا سے کہ آپ مجھے آزاد کر دیں، آزاد کر دیں. آقا نے کہا کیوں بھائی، مفت میں تمہیں کیوں آزاد کر دوں، میں نے بڑے پیسے خرچ کر کے تمہیں خریدا ہے. ہاں یہ سامنے والا گھر اگر مجھے دلا دیتے ہو میں تمہیں آزاد کر دوں گا. غلام بھائی اس گھر کے مالک کے پاس چلا گیا، ان کی منت سماجت کی کہ میری آزادی کا سوال ہے، آپ بڑے مالدار آدمی ہیں، سخی آدمی ہیں، اور یہ چھوٹا سا مکان اگر آپ دے بھی دیں آپ کو کوئی فرق نہیں پڑے گا میری آزادی کے لیے. وہ بھی نیک آدمی تھا، کوئی تبلیغی آدمی تھا بھائی، اس نے کیا کیا، وہ گھر دے دیا غلام کو کہ لو بھائی اپنے مالک کو دو اور آزادی حاصل کرو بھائی. اس نے چنانچہ وہ مکان کس کو دے دیا؟ غلام نے وہ مکان کس کو دے دیا؟ اپنے مالک کو دیا اور آزادی حاصل کی. تو کیا اس مکان پر شفا ہو سکتا ہے یا نہیں؟ دیکھو غور کرو، انتقال ملک آیا یا نہیں؟ انتقال ملک ہے. عوض کے بدلے یا بغیر عوض کے ہے؟ عوض ہے. کس کے بدلے؟ غلام آزاد کر رہا ہے. اور وہ عوض مال ہے یا مال نہیں؟ مال نہیں ہے، غلام کو آزاد کر رہا ہے. آزادی کوئی مال ہے؟ آزادی مال نہیں. تو یہ مانا ویعتق علیہا عبدا، یہ آزاد کرتا ہے اس گھر کے شرط پر کسی غلام کو، اس گھر پر کسی غلام کو آزاد کرتا ہے. او یصالح عنہا بانکار او سقوط. صلح، یہ ذرا تفصیل آ گئی بھائی. دیکھو صورت مسئلہ یہ، آپ کا ایک گھر ہے، مثلاً اسلام آباد میں آپ کا ایک، آپ کی ایک 20 کنال کی کوٹھی ہے بھائی. زید آیا، اس نے آ کر دعویٰ کر دیا بھائی کہ یہ کوٹھی تو میری ہے، یہ کوٹھی میری ہے. آپ اس سے صلح کر لیتے ہیں کہ بھائی یہ اپنا دعویٰ چھوڑ دو، لاہور میں یہ 20 کنال کی کوٹھی میں آپ کو دے دیتا ہوں. کیا کرتا ہوں؟ یا لاہور میں یہ میرا 1 کنال کا پلاٹ ہے، یہ لو بھائی اپنا دعویٰ چھوڑ دو بھائی. زید نے وہ زمین وہ پلاٹ آپ سے لے لیا اور کوٹھی کے دعوے کو چھوڑ دیا، یہ ہے صلح بھائی. کیا کہلاتی ہے؟ آپ نے اس کے ساتھ صلح کر لی ہے. تھوڑا مال چاہے پیسے دے دیں، چاہے پیسے دے دیں، چاہے پلاٹ دے دیں، یا ہم نے پلاٹ والی صورت بنانی ہے یا زمین والی صورت بنانی ہے، کیونکہ مسئلے کس کے چل رہے ہیں؟ شفا کے. ورنہ پیسے دے کر صلح کر سکتے ہیں. اچھا جب آپ نے یہ صلح کی اور زید کو آپ نے کیا دیا ہے؟ پلاٹ دیا ہے، یا چلو پیسے بھی یہاں فرض کر لو،
صلح کر لیا. تو یہ صلح تین صورت میں ہو سکتی, تین صورتیں یہاں بنتی ہیں بھائی. یا تین صورتیں بنتی ہیں بھائی, یا تو جب زید نے دعویٰ کیا کہ وہ اسلام آباد والی کوٹھی تو میری ہے, آپ بھی اقرار کرتے ہیں ہاں بھائی میں مانتا ہوں وہ کوٹھی آپ کی ہے, لیکن چلو اس کوٹھی کو چھوڑو, یہ لو میرے سے 10 لاکھ روپے لے لو یا 1 کروڑ روپے لے لو, جتنے پر بھی فرض کرو صلح ہو جاتی ہے. تو یہ ہوئی صلح بھی اقرار بھائی, صلح ہوئی ہے کس کے ساتھ؟ آپ نے بھی اقرار کر لیا کہ وہ واقعی کوٹھی کس کی ہے؟ زید کی ہے, لیکن چلو اتنا مال لے لو اپنا دعویٰ چھوڑ دو, یہ صلح بھی اقرار ہے. اور ایک یہ ہے کہ آپ انکار کر دیتے ہیں, زید نے دعویٰ کیا وہ اسلام آباد والی کوٹھی میری ہے, آپ نے کہا نہیں بھائی وہ کوٹھی آپ کی نہیں ہے, لیکن چلو یہ لو 1 کروڑ روپیہ لو اپنا دعویٰ چھوڑ دو بھائی. تو یہ صلح عن انکار ہوئی, صلح عن انکار, انکار کے ساتھ آپ کیا کر رہے ہیں؟ صلح بھی کر رہے ہیں, انکار بھی کیا کہ کوئی اس گھر کے مالک تم نہیں ہو بھائی جس کا دعویٰ کیا. تیسری صورت ہے صلح مع سکوت بھائی, صلح مع سکوت. زید نے دعویٰ کیا کہ وہ کوٹھی میری ہے, آپ نہ اقرار کرتے ہیں نہ انکار کرتے ہیں, بس اس کو 1 کروڑ روپیہ دیا, یہ لو بھائی 1 کروڑ رکھو دعویٰ چھوڑ دو اپنا. اس نے 1 کروڑ لیا اور دعویٰ چھوڑ دیا, تو آپ نے کوئی اقرار کیا کہ وہ گھر تمہارا نہیں, اقرار بھی, اور انکار کیا کہ وہ تمہارا گھر نہیں, یہ صلح مع سکوت ہے. تو صلح کتنی صورت پر ہوئی؟ صلح ایک صلح مع اقرار, ایک صلح مع انکار, ایک صلح مع سکوت ہوئی بھائی. تین قسم کے صلح ہوئی, یاد یاد رکھیے, صلح مع اقرار ہوئی یہ تو بیع کی طرح بن گئی بھائی, آپ نے کیا کیا؟ آپ نے اقرار کر لیا کہ ہاں یہ گھر تیرا ہے, لیکن چلو یہ 1 کروڑ روپے لے لو اور گھر کا دعویٰ چھوڑ دو. تو اب گویا کہ آپ نے اس سے بیع کر لی, کیا کر لی؟ یہ گھر لے لیا اور 1 کروڑ کے بدلے لیا ہے, تو لہٰذا یاد رکھو اس گھر میں اب شفا ہو سکتا ہے, کیونکہ یہ صلح مع اقرار کس کے حکم میں ہے؟ بیع کی طرح ہے. اور صلح مع انکار یا صلح مع سکوت کے اس صورت میں یاد رکھو, اگر آپ نے جو پیسے دیے ہیں اور گھر لیا ہے تو یہ بیع کے درجے میں نہیں ہے, تو پھر یہ کس کے درجے میں؟ یاد رکھو یہ جو آپ نے پیسے دیے یہ صرف جھگڑے یا قسم سے بچنے کے لیے دیے ہیں. کیا شمار کیا جائے گا بھائی؟ جھگڑا مقدمہ چلنا تھا یا نہیں چلنا تھا, تو آپ نے مقدمے سے بچنے کے لیے کیا کیا؟ اس کو پیسے دے دیے. یا اور پھر جب مقدمہ چلتا تو مقدمے میں آپ کو جا کر اس کے ذمہ بینہ آتی اور آپ نے اسے منکر, وہ کہہ رہا ہے یہ گھر میرا ہے, وہ کہتا ہے یہ گھر میرا ہے, اور آپ کیا کر رہے ہیں؟ انکار کر رہے ہیں, یا آپ خاموش ہیں, تو قاضی کے پاس وہ آپ کو لے جائے گا, اور قاضی کے پاس لے جا کر اب وہ ہے مدعی, اس کے ذمہ آتی بینہ. اگر بینہ پیش کرتا تو الگ بات تھی, لیکن اگر وہ بینہ پیش نہ کرے تو آپ پر کیا آئے گی؟ قسم آئے گی. تو اب آپ زمین تو اگرچہ اس کی نہیں ہے, لیکن اب وہاں آپ کو کیا کرنا پڑے گی؟ قسم تو کھانا پڑے گی کہ یہ زید کی زمین نہیں ہے, یہ زید کی کوٹھی نہیں ہے, بلکہ میری ہی ہے, تو اس پر قسم کھانی پڑے گی. اور معزز آدمی تو سچی بات کر بھی قسم اٹھانے سے اعتراض کرتا ہے, اس کی کوشش ہوتی ہے قسم سے میری جان بچ جائے, قسم نہ کھاؤں بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو وہ کیا کرتا ہے؟ قسم سے اپنے جان کو بچانے کے لیے اور مقدمے بازی سے اپنی جان کو بچانے کے لیے پیسے دے کر صلح کر لی اس نے. تو لہذا صلح مع اقرار وہ تو بیع کے درجے میں ہے, لیکن صلح مع سکوت یا صلح مع انکار یہ بیع کے درجے میں نہیں ہے, بلکہ یہ کس طرح شمار کی جائے گی؟ کہ یہ پیسے اس نے کس چیز کے دیے ہیں, اس کوٹھی کے بدلے دیے ہیں یا جھگڑے اور قسم سے بچنے کے لیے دیے ہیں؟ جھگڑے اور. لہذا بیع آئی, انتقال ملک آیا, آپ نے کوئی کہا یہ کوٹھی ہاں زید کی تھی اور وہاں سے اب آپ نے پیسے دے کر خریدی, وہ ایسا ہے نہیں, بلکہ یہ جو پیسے آپ دے رہے ہیں یہ اس گھر کا عوض نہیں دے رہے, بلکہ کس چیز کے طور پر دے رہے ہیں؟ جھگڑے یا قسم سے بچنے کے لیے دے رہے ہیں. تو انتقال ملک نہیں آیا اس گھر میں, جب انتقال ملک نہیں آیا تو لہٰذا آپ اس کے اندر شفا کرنا بھی جائز. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی؟
یہ معنی ہے او یصالح عنها بانکار او سکوت، یا صلح کرتا ہے اس گھر پر بانکار، کس کے ساتھ؟ انکار کے ساتھ، او سکوت یا سکوت خاموشی کے ساتھ. تو اس میں بھی یہ وہ ساری صورتیں چل رہی ہیں جن میں شفا نہیں ہو سکتا. فَإِن صَالَحَ عَنْهَا بِإِقْرَارٍ، اگر صلح کی اس گھر پر اقرار کے ساتھ، وَجَبَتْ فِيهِ الشُّفَا، تو اس میں کیا واجب ہو جائے گا؟ یعنی شفا ثابت ہو جائے گا. اس لیے کہ صلح بِإِقْرَار یہ کس کے درجے میں ہے؟ بیع کے درجے میں ہے. چلیے بس مولانا، هذا هو المرام، اللہ اعلم حقیقت الکلام.